अस्सलाम वालेकुम रीडर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज मैं आप लोग के साथ एक बहुत अच्छा सा नावल लेके आई हूँ। ये भी मेरे ख्याल से एज रेफरेंस है। तो चले अब हम बिना वक्त ज़ाया इसे पढ़ना स्टार्ट करते हैं। जो नावल का नाम है वो आप लोगों को लास्ट में पता चल जाएगा। अगर कोई पहले पढ़ना चाहता है तो लास्ट पे जाके देख सकता है। तो चले अब हम बिना वक्त ज़ाया कि ये नावल का पढ़ना स्टार्ट करते हैं। इस वक्त पूरा सहन लालटेनों और स्ट्रीमों से सजा हुआ था। लग्जरी कार इस्लामाबाद के इलाके B17 में वाक़या एक मेंशन के दरवाजे पर पहुंच गई थी। गुलाब और चंबेली के फूलों की खुशबू से पूरी हवेली महक रही थी। दुल्हन के कमरे में मिसेस बेग स्पेडारी पर नर्वस सी ड्रेस में खड़ी थी। उन्होंने दुल्हन के बिस्तर पर पड़ा शॉपर का जोड़ा देखा और वह परेशान थी। हाथ मोबाइल पर मैसेज जगमगा रहा था। मम्मी, मैं इस अंकल से शादी नहीं कर सकती, सॉरी। कुछ मिनटों बाद खानदानी मुलाजिमा बाहर से दौड़ती आई थी। उसने अपना सर नीचे किया और मिसेस बेग के कान में सरगोशी की थी। हमने पूरी हवेली में तलाशी किया लेकिन मैडम कहीं नहीं है। मिसेस बेग की टांगें लरस रही थी और वो तकरीबन ज़मीन पर गिर पड़ी थी। वो कहाँ गई मैडम? वो किसी के साथ भाग गई हैं। वो कैसे कर सकती है? इसने खानदान की इज्जत का नहीं सोचा। या अल्लाह, सब मेहमान बाहर है लेकिन दुल्हन जो मरकज़ी किरदार थी शादी से भाग गई है। मिसेस बेग ने आंखें बंद की और चीखी थी, अब हम क्या करेंगे? हमें क्या करना चाहिए? अलवी फैमिली को कैसे जवाब देंगे? नौकरानी ने कहा था। मैडम, हम इसका हल तलाश करें, आप परेशान। इसी दौरान हल्की सी आवाज़ आई, मेरी बहन कहाँ है? मिसेस बेग ने ऊपर देखा था। जब इसने देखा कि एक छोटी सी लड़की दरवाजे पर खड़ी है तो इसकी आंखों में अचानक से हैरत के साथ चमक आई थी। इसने नौकरानी का हाथ पकड़ा और कहा, अलवी खानदान ने सिर्फ इतना कहा कि वो बेग खानदान की बेटी से शादी करना चाहते हैं, लेकिन उन्होंने ये वाज़ह नहीं किया कि वो कौन सी बेटी चाहते हैं। बिल्कुल। इसने मुस्कुराहट के साथ सामने छोटी बच्ची की तरफ देखा था। इसकी नाजुक कमर, लंबी और मखमल पलकें, छोटा सा बारीक नाक, काले बाल जो पोनी टेल में समेटे हुए थे और माथे पर आता बेबी कट, शफाफ दूधिया रंगत, कद मुश्किल से 5 फुट होकर, बड़ी बड़ी आंखें जिस पर बड़ा सा गोल नज़र का चश्मा लगा हुआ था। वो छोटी सी मासूम सी गुड़िया थी, देखने में ही मुश्किल से 16-17 की लगती थी, बिल्कुल बापरी सी। यहाँ आओ बेला। वहाँ क्यों खड़ी हो? आप यहाँ क्या कर रही हैं? वो थोड़ा सा खौफज़दा थी और जानती थी कि वो यहाँ आने की अहलियत नहीं रखती थी। वो आमतौर पर पहली मंजिल में नौकरानी के कमरे में रहती थी। मैं आप ही से मिलने आई हूँ, ये गुड़िया देने के लिए। अब मैं इनकी शादी हो रही है ना? आई स्वेयर मैंने सारे काम करके आई हूँ और मेहमानों के सामने भी नहीं गई, इसने धीमे लहजे में कहा। दो छोटे हाथों से अपनी कमीज़ को दबोचा था। मिसेस बेग की आंखों में हंसा उभरा था लेकिन इसने मुस्कुराते हुए कहा था, बेला, तुम्हारी बहन चली गई है क्योंकि ऐसे कुछ और काम करना था, वो खो गई है। ओ, बेला चौंक कर मुंह खोला था। मिसेस बेग ने बात जारी रखी थी, आप जानती हैं दुल्हन के मुंतज़िर बाहर बहुत से लोग मौजूद हैं। अगर वो नहीं आती तो आप लोगों के बाबा का मजाक कितना उड़ेगा। इसने खास अपना चश्मा हिलाया और अपनी गोल मटोल आंखें घुमा के मासूमाना जवाब दिया था, तब तो हमें आप ही को जल्दी ढूंढना चाहिए। पागल लड़की, मिसेस बेग ने अंदर ही अंदर इसकी अकल को सलामी दी थी लेकिन फिर आंखों में पानी लाते बोली थी, मुझ पर एहसान करो कि मेरी प्यारी बच्ची, मैं हूँ तो तुम्हारी सौतेली माँ, फिर भी मेरे लिए नहीं तो अपने बाबा के लिए। मैडम, मैं इसने हैरत से इस हस्ती को देखा जो इस पर हर रोज़ एक नया जुल्म करती थी, मगर इस बावली को कहाँ समझती। इसने बेला का कंधा दबाया और कहा, देखो, आपको शादी का ये जोड़ा पसंद आया? इसने सर इस बात में हिला दिया था और मिसेस बेग के चेहरे पर शातिराना मुस्कुराहट उभरी थी। बेला बेग और रेयान अलवी जीवन साथी बन गए। निकाह वीडियो कॉल पर हुआ। बेला बेग और रेयान अलवी जीवन साथी बन गए थे और इस 17 साल छोटी सी लड़की को 36 साल रेयान अलवी के सुपुर्द कर दिया गया था। कुछ ही दिनों में वीज़ा क्लियरेंस के बाद नन्ही बच्ची को अमेरिका के लिए रवाना कर दिया गया था। वो पहली बार जहाज़ में बैठी थी। इसके साथ रेयान का करीबी दोस्त था जो इसे अमेरिका से लेने आया था। बेला का बुरा हाल हो रहा था, अजीब सा खौफ था। भाई अभी ये जूं जूं करके हाथों से जहाज़ बनाकर मुझे परियों की दुनिया में ले जाएगा ना। इसने नाक पर आया चश्मा पीछे करते हुए चमकती आंखों से साथ बैठे रेयान के दोस्त शेर खान को देखा जो हक्का बक्का सा इसे देख रहा था। बिल्कुल, और दिल में ज़ोर से हंसा था क्योंकि जो रेयान इसे शेर की बजाय गीदड़ खान कहता था, इसकी किस्मत में जो नमूना लिख दिया गया था, जूजू। अभी वो यही सोच के मज़े ले रहा था कि बेला फिर बोली, अच्छा भाई, अगर ये वाला बटन मैं दबाऊं तो क्या होगा? इसने दिलचस्पी से पूछा था। अब दबा कर देख लो क्या होता है। जब बेला ने अपनी छोटी सी उंगली से बटन दबाया तो उसके और शेर खान के दरमियान एक दीवार हायल हो गई और अब वो शेर खान को नहीं देख सकती थी। इसने हैरत से इस पर्दे को देखा और फिर से वो बटन दबाया। दीवार ख़त्म हो गई। इसने खुशी से ताली बजाई और बटन फिर से दबाया और फिर शेर खान को देखते हुए बोली थी, अच्छा। शेर खान तो बस रेयान के एक्सप्रेशन इमेजिन कर रहा था। हाँ, कितना मज़ा आएगा। ऐसे रह रहकर हंसी आ रही थी। ऊपर से बेला की बच्चों जैसी बात। इसने 24 घंटे 45 मिनट की फ्लाइट में बेला की गुड़िया की शादी से लेकर ग्रेट आने तक सब सुना था।
نیو یارک میں لینڈ کرتے ہی وہ بیلا کو شاپنگ مال میں لے گیا تھا، جہاں سے وہ سفید روسی فراق پہن کر ہلکا سا میک اپ اور ریڈ لپسٹک لگائے نازک ہونٹوں پر بالکل پڑی ہی لگ رہی تھی۔ وہ پھر اسے ریحان بیلا کی طرف لے گیا جہاں بوا نے اس کا استقبال کیا۔ اس چھوٹی سی پری کے صدقے والی جا رہی تھی، وہ اتنی پیاری، پھر اسے اس کے کمرے میں بھیج دیا گیا۔ دوسری جانب ریحان الوی اپنی مخصوص مردانہ وجاہت میں ٹانگ پر ٹانگ رکھے صوفے پر پھیلا بیٹھا تھا۔ وہی سرد آنکھیں، سیاہ بال تراشے ہوئے تھے، باریک لب اور اس کے دلکش ابرو اس کے چہرے پر چار چاند لگا رہے تھے۔ وہ ذہین اور خوبرو مرد تھا۔ سر مس بیک اور اس کا لور بھاگ گئے ہیں، سیکرٹری اسے تفصیل بتا رہا تھا۔ اسکیپڈ، اس نے ابرو اچکا کر سیکرٹری کو دیکھا تھا۔ جی سر۔ اور جس سے میرا نکاح ہوا وہ کون ہے؟ سر لہجہ تھا۔ سر وہ بیگ صاحب کی سب سے چھوٹی بیٹی بیلا ہے، ان کی دوسری شادی سے جو چھپ کر کی تھی، اور شادی کے بعد بیلا کی ماں کے قتل کے بعد بیگ صاحب بیلا کو اپنے گھر پہ لے آئے تھے۔ اتنی سی دیر میں شیر خان اور گیدر خان اسٹڈی میں تشریف لاتا ہے۔ برو یو ہیو اسٹوپڈ بٹ پریٹی وائف۔ گیدر خان نے ہنستے ہوئے ریحان کو کہا تھا، لیکن ریحان کا چہرہ بے تاثر تھا۔ سر میں جاؤں؟ سیکرٹری نے سر جھکا کر کہا تھا۔ گیٹ آؤٹ۔ اور پھر وہ اٹھا اس کے کمرے کی طرف بڑھ گیا جہاں وہ موجود تھی۔ برو ایوری سیکنڈ از امپورٹنٹ ٹو نائٹ، ہری اپ۔ گیدر خان نے آنکھ مارتے ہوئے ریحان کو اشارہ کیا تھا۔ ریحان نے شادی اپنے دادا کی فرمائش پر کی تھی، یہ کہنا بہتر ہوگا کہ آخری خواہش جو ریحان نے پوری کی تھی۔ اس نے دروازہ کھولنے پر کچھ ٹوٹنے کی آواز سنی تھی۔ وہ بیڈ پر بیٹھی دونوں ہاتھ اپنی گود میں رکھے اور منہ پر سفید جالی نما گھونگھٹ لیے ریحان قدم اٹھاتا اس کے قریب آیا، جھک کر سفید پردہ ہٹایا، اس کی سیاہ چمکتی آنکھوں میں دیکھا۔ ایک عجیب سا احساس ہوا تھا، اس کے لبوں سے 2 لفظ نکلے تھے، فقط 2 لفظ، چھوٹی دنیا۔ وہ ہلکی عمر کی چھوٹی سی لڑکی تھی جو اپنی بڑی بڑی سیاہ آنکھیں کھولے سے ہی دیکھ رہی تھی۔ سرخ لپسٹک ہونٹوں پر کم اور دانتوں پر زیادہ لگی ہوئی تھی۔ السلام علیکم جیجا جی، اس نے بے یقینی سے اسے دیکھا تھا۔ کیا کہا تم نے؟ اس نے پلکیں جھپکائی اور مسکرا کر بولا تھا، جیجا جی، وہ سوری، میں نے آپ کا گلاس توڑ دیا۔ ریحان کو حیرت کا ایسا جھٹکا لگا کہ وہ بول ہی نہیں پایا۔ اس نے کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا کہ اس کی شادی ایک ایسی لڑکی سے ہوگی۔ وہ فوراً باہر جانے کو مڑا جب اس کے مضبوط ہاتھوں کو بیلا کے نرم ہاتھوں نے تھام لیا تھا۔ وہ اتنی چھوٹی تھی کہ مشکل سے اس کا سر ریحان کے کندھے تک ہی آتا تھا۔ جیجا جی، آپ مجھ سے ناراض ہیں؟ ریحان نے ایک لمبی سانس خارج کی، خود کو کنٹرول رکھنے کے لیے، اور پھر زور سے اس کا ہاتھ پیچھے کیا اور سر لہجے میں اس سے پوچھا تھا، مجھ سے نکاح کرنے کے لیے تمہیں کس نے کہا تھا؟ اس نے اپنی پلکیں پھر سے جھپکائی اور ناسمجھی سے اسے دیکھا تھا۔ میں سمجھی نہیں۔ ریحان نے اپنا غصہ قابو کرتے ہوئے ایک اور سوال پوچھا تھا، کتنی عمر ہے تمہاری؟ بیلا کی آنکھیں مسکرائی تھی، پھر انگلی پر کچھ گننا شروع کیا، چہک کر بولی، اگلے مہینے کی 6 تاریخ کو میں پورے 18 سال کی ہو جاؤں گی۔ ریحان نے شکر کا سانس لیا، وہ جو سوچ رہا تھا اتنی چھوٹی بھی نہیں تھی۔ ابھی وہ یہی سوچ رہا تھا کہ چھوٹی دنیا نے سفید گاؤن کو پکڑا اور گھومی، اس کے گھومنے سے سارا گول گاؤن کسی پری کی طرح ہوا میں لہرانے لگا تھا۔ دیکھے میں کتنی پیاری لگ رہی ہوں۔ پھر رک کر اسے دیکھا تھا، میں پری لگ رہی ہوں نا جیجا جی؟ ریحان تو ہکا بکا سا اس کی سفید ٹانگوں کو دیکھ رہا تھا، پھر اپنے ذہن میں آئی خیالات پر لعنت بھیج کے اسے دیکھا تھا، میں تمہارا جیجا جی نہیں ہوں، سمجھی؟ لیکن میڈم نے تو مجھے یہی کہا تھا کہ جب تک میری بہن نہیں مل جاتی تب تک مجھے آپ کے گھر رہنا ہے، تو اس لحاظ سے آپ میرے جیجا جی ہوئے۔ اچھا، واقعی؟ ریحان کے چہرے پر ایک سرد مسکراہٹ ابھری تھی۔ چھوٹی دنیا کا کچھ یاد آیا اور پلٹ کر بیٹھ کر مجھ پر اپنا چشمہ لگایا تھا۔ ریحان کو تو یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ ہنسے یا روئے۔ اچھا میری بات تو سنیں، دونوں ہاتھوں سے مقدار بنانا چاہیے، مجھے اتنی ساری بھوک لگی ہے۔ پھر عادتاً اپنا چشمہ پیچھے کیا تھا۔ اچھا، مجھے تو لگا لپسٹک کھا کر پیٹ ہی بھر گیا ہوگا، یہ ریحان نے دل میں کہا تھا۔ جا اور بوا سے کہو کھانا لگاتے، اور بیلا اپنی سفید گاؤن کو سنبھالتی باہر بھاگی تھی۔ بوا سے آتا دیکھ کر مسکرا دی تھی۔ مسز ریحان، میں آپ کی کیا مدد کر سکتی ہوں؟ بیلا نے منہ پھلا کر بوا کو دیکھ کر بولی، وہ میرے شوہر نہیں ہیں بلکہ میرے جی۔ اگلے الفاظ اس کے منہ میں رہ گئے تھے جب ریحان نے آنکھوں سے بازو سے پکڑا تھا۔ آپ بیڈ مین ہیں، مجھے چھوڑیں، مجھے اپنے گھر جانا ہے۔ اور اگلے ہی پل ریحان اسے کندھے سے کھینچتا کمرے کی طرف لے گیا تھا اور بوا کو کھانا لانے کا کہا۔ بیلا بیزار سے جا کر بیڈ پر بیٹھ گئی تھی اور ریحان ٹھیک سے اس کے سامنے صوفے پر بیٹھا بغور اسے دیکھ رہا تھا۔ اسے دیکھتا پا کر وہ بہت زیادہ کنفیوز ہو کر پوچھا تھا، جیجا جی، کیا میرے چہرے پر کچھ لگا ہے؟ میں تمہارا جیجا نہیں ہوں، تو پھر میں آپ کو کیا کہہ کر بلاؤں؟ بیلا نے دلچسپی سے پوچھا تھا۔ ریحان جواب دینا چاہتا تھا مگر اس چھوٹی سی لڑکی میں زیادہ دلچسپی نہیں رکھتا تھا، پھر خاموش رہا، کچھ نہ بولا۔ بیلا اس کے ہینڈسم چہرے کو دیکھ رہی تھی اپنی بڑی بڑی آنکھوں سے، پھر کہے بنا نہ رہ سکی، آپ فلمی ہیرو جیسے لگتے ہیں اور آپ کی آبرو بہت ہی زیادہ اچھی لگ رہی ہے، اصلی ہے نا؟ ریحان نے آج پہلی بار اس طرح کی تعریف سنی تھی۔ اس کے کچھ کہنے سے پہلے دروازے پر دستک ہوئی اور بوا کھانے کی ٹرے لیے کمرے میں داخل ہوئی تھی۔ سوپ، کیک، میکرونی، جوس، چاول ٹرے رکھ کر بوا باہر چلی گئی تھی۔ بیلا تو اتنا کھانا دیکھ کر اسے پوچھے بنا نہ رہ سکی، یہ سب میرے لیے ہے؟ بالکل۔ اب وہ کھا رہی تھی اور ریحان یہ سوچ رہا تھا کہ یہ سچ میں اتنی معصوم ہے یا ڈرامے کر رہی ہے، لیکن سمجھ نہیں پایا تھا۔ کیک تو بہت یمی ہے، وہ ایک ڈش ٹرائی کرتی اور اس کے بارے میں اپنی رائے پیش کرتی تھی، آپ بھی کھائیں نا؟ نہیں تو مرضی آپ کی، اب سے یہ تمہارا کمرہ ہے۔ سچی مچی اتنا بڑا کمرہ میرا ہے، بالکل۔ اور یہ کہتا وہ کمرے سے باہر چلا گیا تھا۔ اگلے دن وہ جب اٹھی تو اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ اتنے بڑے اور پیارے کمرے
कमरे में रहेगी। इसको ऐसा फील हो रहा था वो ख्वाब देख रही है जैसा ख्वाब फेरी टेल में देखा करती थी। दरवाजे पर दस्तक हुई और बुआ अंदर आई थी। छोटी मैडम उठ गई आप, और ये आपने कपड़े क्यों नहीं बदले? वो ना मुझे ये जिप नहीं खुल रही थी। बेला ने आंखें मसलते हुए कहा था, चले मैं आपकी मदद कर देती हूँ। कपड़े बदलने के बाद इसने बुआ से परेशान होकर पूछा, मैं घर कब जाऊँगी? बुआ इस सवाल से ज़रा हैरान हुई, फिर बोली थी, आपको अपने घर की याद आ रही है? मुझे घर की नहीं, मुझे अपनी स्मोकी की याद आ रही है। स्मोकी? बुआ ने इसके उदास चेहरे को देखकर पूछा था। स्मोकी मेरी कैट। मैडम नाश्ता तैयार है, मैं आपके कमरे में लेकर आऊँ, आप नीचे आकर कर लें। बुआ ने इसके परेशानी को देखकर बात बदली थी। मैं नीचे आती हूँ। डाइनिंग टेबल की सरबराही कुर्सी पर रेहान बहुत आराम से बैठा था। सूरज की किरणें खिड़की से पूरे हाल में फैल गई थी। आज न्यूयॉर्क पर सूरज मेहरबान हुआ था एक रोशन दिन के साथ। इसने सफ़ेद शर्ट की आस्तीन बाजू पर तक चढ़ा रखी थी जिससे इसके मजबूत मसल नजर आ रहे थे। हाथों में अखबार लिए इसको पढ़ रहा था। जब वो सीढ़ियाँ फलांगते इसकी तरफ आई थी, गुड मॉर्निंग जीजा जी, बड़ी सी मुस्कुराहट से इसे मुखातिब किया, लेकिन रियान इसे इग्नोर करना मुनासिब समझा। लेकिन वहाँ पर इसने इसके पास आकर सर झुका के इसके अखबार में झांका, और इसी वक्त रियान ने अपना चेहरा इसकी तरफ किया और रियान के होंठ इसके कान की लो से मिस हुए थे। वो बेख्तियार पीछे हुआ था, लेकिन छोटी दुनिया बेवकूफ़ों की तरह अखबार को देख रही थी। इसे कहाँ समझती। फिर बहुत आराम से इसके साथ वाली कुर्सी पर बैठ के और होंठों को गोल गोल करके बोली, इट्स सो बोरिंग जीजा जी, आप ये अखबार पढ़ रहे हैं? रियान के जवाब न देने पर नाश्ता करने लगी। रियान नाश्ता करते एक नज़र इस पर ज़रूर डाल लेता। फिर नाश्ता करके बुआ, अगले हफ्ते हम दादाजी से मिलने जा रहे हैं, तैयार है ना? बेला मुंह में ब्रेड डाले इसकी तरफ देखने लगी, फिर कोशिश करते बोली थी, क्यों? ब्रेड के टुकड़े इसके मुंह से बाहर आ रहे थे। यह हाउ डिस्गस्टिंग। रियान ने मुंह से इसके लिए यही अल्फाज निकले थे, आराम से खाओ, कोई मैनर्स नाम की चीज़ है तुम में? रेहान ने सलाहशन से डांट रहा था। इसके यूँ डांटने से जोड़ी दुनिया की आंखों में पानी आ गया। मुझे घर जाना है। रेहान ने हैरत से इसे देखा। ऐसा भी इसने क्या कह दिया कि वो रो पड़ी थी। इधर देखो छोटी दुनिया, ये रोना बंद करो। रेहान ने अपनी 36 साल ज़िंदगी में कभी किसी को चुप करवाने वाला काम नहीं किया था, और आज वो इस छोटी दुनिया को चुप करवा रहा था। आपने मुझे डांटा है, आप भी मैडम जैसे हैं, वो भी मुझे डांटती थी, और आप भी। अच्छा ठीक है, अब नहीं डांटूंगा, पहले तुम ये रोना बंद करो, ये दूध पी लो। पिंकी प्रॉमिस से बेला ने मासूमियत से इसकी तरफ अपनी लिटिल फिंगर की थी, जिसको रियान ने अपनी फिंगर से पकड़ा था। फिर वह मुस्कुरा दी, और रियान को तो सदमा लगा था इसकी पिंकी प्रॉमिस वाली हरकत पर। रियान जब दफ्तर पहुंचा तो रह के सिर्फ पिंकी प्रॉमिस याद आ रहा था। रेहान, यही अगर तूने अपनी जवानी में शादी कर ली होती तो आज ये पिंकी प्रॉमिस तो अपने बच्चों से कर रहा होता, ना कि इस छोटी दुनिया से। इसने अफसोस से यहाँ बढ़कर सोचा था। स्क्रीन के सामने बैठी बारबी कार्टून देख रही थी। जब घर में वो बड़ी लिविंग लॉन्च में गिदर खान दाखिल हुआ था और 3 पीस में तैयार लग रहा था। अस्सलाम वालेकुम भाभी। बेला जैसे बेजार हुई थी और नाक चढ़ा के इसे इग्नोर करके टीवी देखती रही। तो भाभी रात अच्छे से सोई हैं? गिदर खान ने मायने खेजीज लहजे में से बगौर देखते पूछा था। आवाज़ में शरारत वाज़ह थी। बेला ने इसकी बात सुनी ही नहीं, आराम से सोफे पर आलती पालती मार के बैठी रही। वैसे मैंने सोचा नहीं था बेला आप एक रात में इतनी बदल जाओगी। अब की बार बेला ने इसे देखा क्योंकि गिदर खान इसे बेला कह के बुला रहा था। फिर अपना चश्मा पीछे किया और बहुत प्यार से बोली, आपने कुछ कहा? गिदर खान जैसे मासूम समझ रहा था इसके इस रद्द अमल पर आंखें फाड़े इसको देखने लगा। फिर मुस्कुरा कर बोला, वैसे कितनी उम्र है आपकी? बेला ने बेजार होकर रिमोट से टीवी का वॉल्यूम तेज़ कर दिया और बोली, आवाज़ नहीं आ रही आपकी? गिदर खान किस घर में पहले रेहान बेइज्जती करता था और अब एक और मखलूक आ गई थी। सदमा ही सदमा था बेचारा गिदर खान। वैसे भाभी घर आए मेहमान के साथ ऐसा कोई करता है भला? पर बेला ने टीवी बंद करके इसकी तरफ देखा, अपनी शरारती मुस्कुराहट दबाई, फिर प्यार से बोली थी, वालेकुम अस्सलाम भाई, मैं बहुत आराम से सोई और मैं अगले महीने की 6 तारीख को 18 साल की हो जाऊंगी। और हंसती थी। हाँ हाँ, वो भी हंस दिया था। अच्छा आप मेरे दोस्त हो ना? आप? बेला ने तस्दीक चाही थी। कोई शक? अच्छा तो ये बताओ जीजा जी कहाँ हैं? गिदर खान ने हैरान सा लफ्ज़ जीजा जी पर रख गया था। फिर हंसी दबाकर पूछने लगा, आपका मतलब रेहान जी? वो तो दफ्तर में है, मुझे बात करनी है जीजा जी से। गिदर खान ने रेहान का नंबर मिलाकर फ़ोन इससे पकड़ाया था। एक लंबी बेल के बाद फ़ोन उठा लिया गया था। अस्सलाम वालेकुम जीजा जी, मैं बेला। रेहान, यस बेला, क्या मैं आपसे मिलने आ सकती हूँ? मुझे बहुत ज़रूरी बात करनी है आपसे। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट रेहान, इट्स अप टू यू। और फ़ोन बंद कर दिया। बेला के छोटे दिमाग को तो समझ में नहीं आया किसने हाँ की है या ना। क्या कहा है इसने? गिदर खान ने दिलचस्पी से पूछा। इट्स अप टू यू। वाह भाभी, चले फिर। कुछ ही देर में कार रेहान इंटरप्राइज के बाहर रुकी थी। बेला कार से उतरी जब रेहान का सेक्रेटरी इसके पास आया था। मैडम सर मीटिंग में हैं, आप तब तक कार में वेट करें। और रेहान की कार का दरवाज़ा खुला और बेला इस कार में बैठ गई थी। सर आपको सर बुला रहे हैं। ये हुक्म शेर खान उर्फ गिदर खान के लिए था। अपने सर से कह दो मैं बहुत मसरूफ़ आदमी हूँ, अगर मुझसे मिलना है तो पहले अपॉइंटमेंट लेनी पड़ेगी मेरी सेक्रेटरी से। और अगर ही पुलिस की कार जंतर मंतर शुरू हो गई थी। रेहान इसका नाम है, ऐसे ही थोड़ी रखा था। 10 मिनट बाद वो अपने महसूस मर्दाना वजाहत लिए इसके साथ वाली कुर्सी पर सीट पर आकर बैठा था। क्या बात करनी
نہیں تھی تم نے؟ وہ آپ مجھے گھر کب جانے دیں گے؟ آج میں نے بوا سے پوچھا، لیکن وہ کہہ رہی تھی کہ ہمیشہ آپ کے ساتھ رہوں گی۔ وہ ایسے بات کر رہی تھی جیسے منظرہ کشمیر پیش پر بات کر رہی ہو۔ ریان نے اس کے اداس چہرے کو دیکھا تھا۔ کیوں تمہیں میرا گھر پسند نہیں آیا؟ نہیں، ایسی بات نہیں ہے، مگر وہ جلدی سے بولی، بھلا ریان کو کوئی انکار کر سکتا؟ پھر اس نے گہری نظروں سے چھوٹی دنیا کو دیکھا اور بولا، کوئی اگر مگر نہیں، تم تب تک نہیں جا سکتی جب تک میرے دادا اجازت نہ دیتے ہیں۔ چھوٹی دنیا کا چہرہ ایک دم دھمک اٹھا تھا، جیسے اس کے چھوٹے دماغ نے کوئی پلان بنایا ہو۔ رات ریان اسٹڈی میں بیٹھا میٹنگ کی تیاری کر رہا تھا جب دستک ہوئی تھی۔ یس، چھوٹی دنیا اپنے نائٹ ڈریس جو کہ کھلا پاجامہ اور اوپر پرپل شرٹ جس پر پیلے رنگ کے پھول بنے تھے اور سنہری بٹن خوبصورتی سے لگے تھے اندر آئی تھی۔ جب اس نے سارا گھر دیکھا تو یہاں اسٹڈی میں ریان کا لیپ ٹاپ بھی دیکھا تھا اور اس کا ڈرائنگ کرنے کا دل چاہ رہا تھا تو ریان سے اس کا لیپ ٹاپ مانگنے آئی تھی۔ ریان نے آبرو اچکاتے سے سرتا پیر دیکھا تھا۔ وہ قدم بڑھاتی بالکل اس کے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی۔ ریان کرسی پر بیٹھا تھا۔ مجھے آپ کا لیپ ٹاپ چاہیے، مجھے ڈرائنگ کرنی ہے، پلیز، میں ڈرائنگ کر کے واپس دے دوں گی۔ پھر اپنا چشمہ پیچھے کیا اور بڑی سی آنکھوں میں آنس لی۔ اس نے معصومیت سے اسے دیکھا تھا جیسے کوئی بہت ہی چھوٹا بچہ بات منانے کی منت کر رہا ہو۔ ریان نے پھر اپنی گہری آنکھوں سے اسے دیکھا، پھر نظر کا زاویہ سفید چہرے سے گردن پر گیا اور پھر ذرا اور نیچے، اور پھر فوراً سے اس کی آنکھوں میں دیکھا تھا۔ چھوٹی دنیا بہت ہی ضبط سے ریان کے لبوں سے نکلا تھا، جی جیجا جی کیا ہوا؟ اس نے حیرت سے ریان کو دیکھا جو تمہاری شرٹ کے بٹن۔ ریان نے اس کی شرٹ کے بٹن کی طرف اشارہ کیا تھا۔ سب سے اوپر والا بٹن درمیان میں بند تھا اور اس طرح ہی باقی تھے۔ چھوٹی دنیا ذرا شرمندہ ہوئی تھی۔ اوہ، گلابی ہونٹوں کو گول کیا اور پلٹی اور بٹن صحیح سے بند کرنے لگی۔ اس کی بیک ریان کی طرف تھی اور ریان نے اسے سے دیکھا تھا۔ اس کے سامنے گلاس جو کیبنٹ پر لگا تھا، اس سے ریان وہ منظر بہت ہی آرام سے دیکھ سکتا تھا۔ اف یا اللہ، مجھے صبر دے، ریان کے لبوں سے آہ نکلی تھی اور اسی دوران گلاس سے چھوٹی دنیا ریان کی نظریں ٹکرائی تھی اور اگلے ہی پل وہ پلٹی دونوں ہاتھ اپنی کمر پر رکھتے ریحان کو گھورنے لگی۔ یو پیک ایٹ می۔ ریحان کو اپنی چوڑی پکڑے جانے پر پہلے وہ ذرا شرمندہ سا ہوا، مگر اگلے ہی پل وہ شرمندگی غصے میں بدل گئی تھی۔ یو وش، اور بیزار سا سرد لہجے میں بولا تھا۔ بیلا تو مجسمہ بنی سے دیکھ رہی تھی جبکہ ریحان میٹنگ شروع کر چکا تھا۔ پھر اس کے یوں ہی کھڑے رہنے پر بولا تھا، آئی پیڈ پر ڈرائنگ کر لو، میں ذرا مصروف ہوں۔ اس کا جواب سنے بغیر اسٹڈی سے باہر نکل گیا۔ بیلا اپنے غصے پر پانی ڈال کر سامنے پڑے لیپ ٹاپ کی طرف بڑھی اور سامنے 4-5 کورے اس کو اسکرین کے سامنے آنے پر وہ غور سے دیکھنے لگے۔ وہ دھپک کر پیچھے ہوئی تھی۔ آئی پیڈ تھما کر اپنی کرسی پر بیٹھ کے کچھ منٹوں میں ہی ریان واپس آیا اور اسکرین کی طرف دیکھا تھا جہاں اس کے بزنس پارٹنر بھی تھے۔ ولیم نے مسکرا کر پوچھنے لگا تھا، باس وہ لڑکی کون تھی؟ ریان نے بے اختیار صوفے پر بیٹھی چھوٹی دنیا کی طرف دیکھا تھا، بولا، کچھ نہیں باس، ویسے میں نے یہاں موجود سب نے ہی دیکھا ہے۔ ویسے باس آپ کا ٹیسٹ اچھا ہے، ینگ اینڈ پریٹی۔ ریان نے سنجیدگی سے اسے دیکھا اور بولا تھا، بٹ اف آئی وڈرا شیئرز۔ اس کا جملہ ولیم نے کاٹا تھا۔ لیٹس اسٹارٹ میٹنگ باس۔ چھوٹی دنیا صوفے پر بیٹھی اسموکی کو امیجن کر کے اس کا اسکیچ بنا رہی تھی جب اس کی نظر سامنے بیٹھے ریان پر پڑی تھی۔ پھر اس نے ریان کا اسکیچ بنانا شروع کیا تھا۔ یہ رہی تو آنکھیں اور یہ لمبی ناک اور یہ ہونٹ اور آبرو، اور آدھے گھنٹے بعد اس نے وہ اسکیچ تیار کر لیا تھا۔ پھر اپنی بنائی ہوئی شاہی کار پر ایک کہکا لگایا تھا۔ وہ دنیا کے حسین مرد کی بدصورت ترین پینٹنگ تھی۔ توبہ توبہ، کارٹون بھی اس سے اچھے ہوں گے۔ اف، اب صوفے سے زمین پر آ بیٹھی تھی۔ ہنس کے پیٹ میں درد ہونے لگا تھا۔ ہیڈ فون اتارتا وہ اس کے ہنسنے کی آواز کے دوران ریان کے کانوں کے پردے پڑنے لگی تھی۔ چھوٹی دنیا اس نے دانت پیس کے اسے دیکھا تھا۔ ہنستے ہوئے اس کی ٹھوڑی پر گڑا پڑتا تھا۔ ریان محفوظ سا اس گڑے میں ڈوبنے لگا تھا، پھر خود کو کنٹرول کرتے ہوئے پوچھا تھا، ہنس کیوں رہی ہو؟ وہ اس کی طرف آئی پیڈ بڑھایا اور ہنسنے لگی تھی۔ یہ ریان اپنی زندگی میں اسے گھٹیا ڈرائنگ کبھی نہیں دیکھی تھی۔ جیجا جی، آپ مجھ سے خفا مت ہونا۔ اچھا سوری، کس سے پوچھ کر تم نے یہ بنایا؟ سر لہجے میں وہ گرجا تھا۔ بیلا 2 قدم پیچھے ہوئی تھی۔ وہ ڈر گئی تھی، گال سرخ ہوئے تھے، گردن میں گلٹی نمایاں ہوئی تھی۔ آپ پلیز پاپا کو میری شکایت مت کریے گا، آگے سے آپ سے پوچھ کے بنا دوں گی، پلیز۔ ریان قدم بڑھاتا چھوٹی دنیا کے قریب تر ہو گیا تھا۔ بیلا کو لگا جیسے وہ ابھی اسے تھپڑ مارے گا۔ اس نے زور سے آنکھیں میچ لی تھی۔ پھر کچھ پل ہی میں ہی ریان کی بھاری آواز اس کے کانوں کے بالکل قریب آئی تھی، کال می ریان۔ پھر اس کے سندر مکھڑے پر پھونک ماری تھی۔ دھک دھک، چھوٹی دنیا کے دل نے شور مچایا تھا۔ پہلا احساس روح تک اترا تھا، مگر مکھڑا سرخ و ٹماٹر ہوا تھا، کسی ماہتاب کی طرح، شاعر کے خواب کی طرح، اوپر سے معصومیت والا۔ ریان نے منظر کو فرصت سے دیکھا تھا۔ اسپیڈ آف لائٹ کی رفتار سے وہ اسٹڈی روم سے رفو چکر ہوئی تھی۔ ریان نے دلچسپی سے آئی پیڈ کو دیکھا تھا۔ ہاؤ ریڈیکیولس،
बेला ने अपने कमरे का दरवाज़ा लॉक किया, फिर दिल हाथ पर रखा जो अभी भी ज़ोर शोर से धड़क रहा था। बेला बेला तुम्हें क्या हो गया? उफ। फिर हाथ कानों को लगाया था। इस्तग़फ़ार इस्तग़फ़ार। अगले दिन वो जल्दी उठी थी, इंतहा की बोर हो रही थी, कुछ करने को था ही नहीं। जब वो पाकिस्तान में थी तो सबसे पहले उठकर नौकरों के साथ मिलकर पूरा घर साफ करती, फिर स्मोकी को खाना देती और फिर स्कूल जाती। लेकिन अब इसे कुछ भी तो नहीं करना था। फरागत ही वॉशरूम में गई थी और बात टब को दिलचस्पी से देखा था। इसने बचपन इतने बड़े घर में गुजारा था, मगर इसके नसीब में जो कमरा था इसके वॉशरूम में टब नहीं था। इसे बहुत शौक था टब में नहाने का, और अब इतना बड़ा बाथ टब इसके सामने था। बेला, अगर तुम डूब गई तो फिर खुद ही सवाल रद्द किया था। भला तुम डूब कैसे सकती हो पागल? फिर गर्म पानी में भर कर इसमें बैठी थी। वाह कितना मजा आ रहा है। काश स्मोकी भी होती तो इसे भी कितने बड़े टब पर नहलाती। आज हफ्ता था और आज रेहान ने बेला को लेकर अपने पुराने घर जाना था, इसे दादा से मिलवाने। इसने दरवाज़ा नॉक किया, मगर कोई जवाब न। बाकी से खोला था, कमरा खाली था। इसने सोचा शायद नीचे चली गई होगी। मरने ही लगा था जब वॉशरूम से कर की आवाज़ें आने लगी थी। रेहान वॉशरूम के करीब गया तो उसकी आवाज़ साफ आई थी, हंसने की, गाने की। पागल वागल तो नहीं है? रेहान ने सोचा, फिर बोला, छोटी दुनिया, तुम्हारे पास 15 मिनट है। 15 मिनट में तैयार होकर नीचे आओ, आज हमने दादा से मिलने जाना है। इसके जाने के बाद वो फौरन बाहर निकली। बेड पर लॉन्ग टॉप पड़ा था जिसके बाजू न होने के बराबर थे, पी शेप्ड नेक, और इसके पास आदमी नुमा औरत खड़ी इसके सुंदर चेहरे को देख रही थी। हाय बेब्स, आई एम मैंडी, योर स्टाइलिश, ओ स्वीट हार्ट, यू आर सो क्यूट, पुट योर ड्रेस ऑन। बेला तो मुँह खोले इससे मैंडी को देख रही थी, फिर अब फ़ौरन से कपड़े लिए वॉशरूम में भागी थी। ओह हाउ शाय। मैंडी ने तबसरा किया था अब इसके मेकअप और बाल बनाने थे और ये काम 10 मिनट में करना था। बेला, यू आर सो यंग बट योर मैन इज स्ट्रॉन्ग वंस। और आंख मारी थी, लेकिन बेला के छोटे दिमाग के पल्ले कुछ खास नहीं पड़ा था। मैंडी ने इसे लेंस लगाए जो इससे ट्रांसपेरेंट थे, मगर बेला ने पहली बार लगाए थे। आंखों में हल्की सुर्खी आई थी और ठीक 15 मिनट बाद रेहान मोबाइल पर बिजी था जब टक टक की आवाज़ इसके कानों में पड़ी। हाई हील्स। रेहान ने नज़र उठाकर देखा, नजरें वहीं रह गई थी। लॉन्ग घुटनों तक आता स्याह टॉप, हल्का मेकअप, पिंक लिपस्टिक, बिलाशुबा वो हसीन लग रही थी। शेर खान जो किचन से बाहर निकल रहा था इसे देखकर वहीं रुक गया था। रेहान का चेहरा पे तासुर रहा, मगर शेर खान की बतीसी छुपाए नहीं छुप रही थी। बेला इन दोनों को अपनी तरफ घूरता देखकर जरा पजल हुई थी, फिर आस्ता से चलती रुकी थी। शेर खान ने चह कर कहा था, बापी यू लुक्स माशाल्लाह। बेला अपनी तारीफ सुनकर हुए थे। रेहान ने गहरा सांस खारिज करके शेर खान को देखा जो पता नहीं कब आया था। मुझे तो लगता है तुमसे मिलने के लिए पहले तुम्हारी सेक्रेटरी से अपॉइंटमेंट लेनी पड़ेगी, मगर तुम तो। हाँ हाँ, अच्छा ये कब मैं कहा मैंने? मेरे भाई वो रेहान को गले लगाया था, उसके कान में सरगोशी की थी। योर वाइफ इज़ टू हॉट ब्रो। रेहान ने गहरी नज़र से देखा, फिर बोला था, हूँ नो मोर देन आई। मुझसे बेहतर कौन जान सकता है? हाँ हाँ। बेला पजल से इन दोनों को देख रही थी जब रेहान ने इसका हाथ थामा था। चले मैडम। बेला ने नफ़ी में सर हिलाया था। रेहान ने सवालिया आबरूज कहा था, मैं नाश्ता नहीं किया। फिर इसका हाथ हमें कार के अंदर बिठाया था। शेर खान उफ गिदर अपनी सुर्ख स्पोर्ट कार में बैठ कर चलाया था। भाभी डैडी के घर मिलते हैं, और सन से बेला से बाहर निकल गया, मगर जाते जाते रेहान को आंख मारना नहीं भूला था। हम आ गए क्या? बेला के चेहरे पर खुशी सी फैल गई थी। जब वो कार से बाहर निकले तो शेख खान अपनी बत्तीसी निकाले इंतजार में खड़ा था, लेकिन सिर्फ वही तो नहीं था, वहाँ कोई और भी था। वही सुनहरे बालों वाली, वही चेहरा, वही आंखें, वही वन एंड ओनली द एलिगेंट वुमेन मरीना। रेहान की सर्द नज़र इस पर रुकी नहीं थी। अब वो नहीं था जो एक ज़माने में इस पर मरता था। वो रेहान अलवी था, एक मजबूत मर्द के, लेकिन क्या वो सच में मजबूत था? छोटी दुनिया को ये औरत बहुत ज़्यादा पसंद आई थी, जो इस बेवकूफ़ की दुनिया उजाड़ सकती थी। कुछ ही देर में वो सब अंदर मौजूद थे। मरीना मुस्कुराकर रेहान की तरफ देखकर बोली, वैसे कहाँ से लिया है ये खिलौना? इशारा बेला की तरफ था जो सैंडविच खाने में मसरूफ़ थी। रेहान के कुछ बोलने से पहले शेर खान बोला था, क्यूट है ना? एटलीस्ट बेवफा तो नहीं है ना? बेवफाई तो नहीं करेगा ना? क्यों? रेहान सर्द आंखों से मुस्कुराया था। हाँ वेरी फनी। मरीना को तो मानो आग ही लग गई थी। अगर कोई छीन कर ले गया तो? कितने बेक और जानदार कहकर गूंजा था। OMG, आई कैन नॉट बिलीव यू आर हेयर। 22 साल नौजवान जो रेहान के बराबर का हसीन था, वो आया था। लव यू ब्रो। रेहान भी इसके गले मिला था। बेला, ही इज़ माई कज़न हारिस। हेलो हारिस, ये आपकी भाभी। हारिस मरीना का भाई था। इतनी छोटी भाभी है। हैरी ने आप मुझे हैरी कह सकती हैं भाभी। दोस्ती का हाथ बढ़ाया जिसको बेला के छोटे हाथों ने थाम लिया था। रेहान की नज़र बेख्तियार इसके छोटे शफाफ हाथों पर गई थी जो कुछ लम्हे कबल किसी और के हाथ में था। क्या कुछ ना था इस नज़र में? भाभी आप आराम कर ले, थक गई होंगी। रेहान ने बेला का हाथ थामे ही इसे अपने कमरे में लाया था। बेला कंफ्यूज इसे देख रही थी, मानो पूछ रही हूँ क्या मसला है। गो वॉश योर हैंड।
وہی سر لہجہ تھا، میرے ہاتھ تو صاف ہیں، دیکھیں اصلی معصومیت سے اپنے ہاتھ ریان کے سامنے کیے تھے۔ ریان نے سنجیدگی سے اس کی جانب دیکھا تھا۔ وہ جیجا جی، وہ نہیں میرا مطلب ہے ریان جی، میں جانتی ہوں دم دبا کر وہ بھاگی تھی، کیا عجیب چیز ہے۔ ابھی وہی سوچ رہا تھا جب چھوٹی دنیا کی چیخ سن کر واش روم کی جانب بھاگا تھا۔ واش روم کا منظر دیکھ اس کی طرف لپکا جو بھیگی ہوئی نل بند کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ تم پاگل ہو کیا؟ ریان نے اس کو تھام کر اپنے سامنے کیا تھا اور دونوں بھیگ رہے تھے۔ ریان نے بمشکل نل کو بند کیا تھا۔ چھوٹی دنیا میری طرف دیکھو، نہیں میں اندھی ہو گئی ہوں، مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا ہے، میں بیلا اندھی ہو گئی ہے، آنکھیں بند کیے وہ بولی جا رہی تھی۔ کس نے پہلی بار لینس لگائے تھے؟ ریان کے کندھے تک وہ بہت مشکل آتی تھی۔ چھوٹی دنیا، آنکھیں کھولو، کھولو تو کچھ نظر آئے گا۔ نہ لینس میرے دماغ میں چلے گئے ہیں۔ ہائے سیریسلی، دماغ ہے تمہارے پاس؟ اسٹرینج، ویری اسٹرینج ہے۔ وہ دیکھو کاکروچ وہاں پر، اور بیلا اس سے مزید لپکی تھی۔ دونوں ٹانگیں ریان کی کمر کی اطراف کسی قوالہ کی طرح چپکی تھی۔ کہاں ہے؟ آنکھیں پھاڑے وہ ارد گرد دیکھنے لگی تھی۔ چھوٹی دنیا، ریان نلوی کا مسلسل زبر آزما رہی تھی۔ چھوٹی دنیا، اسٹاپ موونگ۔ چھوٹی دنیا، اب کی بار وہ چیخا تھا، جی اب اس بار۔ چھوٹی دنیا، چھوٹی سی پری نے اسے دیکھا، اس شہزادے کی آنکھوں میں وہ بہت قریب تھی، بہت زیادہ قریب۔ یہاں کی نرم گرم سانسوں کو محسوس کر سکتی تھی۔ دھک دھک دل زور سے دھڑک رہا تھا۔ یہاں تو رومانس چل رہا ہے، بندہ ہم سنگل لوگوں کا خیال ہی کر لیتا ہے۔ گیدڑ خان کی چڑھتی آواز نے سکتا توڑا تھا۔ بیلا نے دور ہونا چاہا مگر ریان نے اس کی کمر پر گرفت مضبوط کی تھی۔ وہ شیشے میں شیر خان اور مرینا کو دیکھ چکا تھا۔ گیٹ آؤٹ۔ مرینا کا چہرہ زرد ہوا تھا۔ شیر خان آنکھ مارتا دروازہ بند کر گیا تھا۔ سوری، آپ کنٹینیو کریں۔ آپ کیا چاہتی ہیں؟ آپ کیا چاہتی ہیں مسز ریان؟ آپ کو کیا سزا دی جائے؟ ریان نے اس کے چہرے پر پھونک مار کر عجیب سے لہجے میں پوچھا تھا۔ وہ میں بیلا کے گال مزید سرخ ہوئے تھے۔ کیا آپ بولے ذرا؟ بیلا نے اپنے خشک لبوں پر زبان پھیری تھی۔ اس کی یہ حرکت ریان سے اوجھل نہیں رہ سکی تھی۔ بیلا نے اس کی یہ حرکت ریان سے الجھن نہیں رہ سکی تھی۔ وہ میری آنکھیں، بیلا نے ہچکی لی تھی۔ ہاں، ریان نے اپنے بازو اس کی نازک کمر سے ہٹائے تھے۔ وہ دھڑام سے نیچے گری تھی، بہت زور سے۔ آنسو موتی بن کر ٹپکے تھے۔ ریان نے اس کا بغور جائزہ لیا۔ وہ سیاہ گاؤن میں جو بالکل مکمل بھیگ چکا تھا، سیاہ کاجل مکمل آنکھوں میں پھیلا ہوا تھا، رخسار سردی سے نیلے پڑتے پر پڑاتے لب، وہ سراپا حسن تھی۔ چھوٹی سی مرینا بھی تو بلا کی حسین تھی۔ کیا یہ بھی معصومیت کا ڈھونگ کر رہی ہے؟ ریان کو عجیب سا احساس ہوا تھا۔ وہ نہ بے وفائی کا ڈسا شخص تھا۔ وہ روتے ہوئے اسے دیکھ رہی تھی۔ ریان نے جھک کر اس کی ٹھوڑی پکڑی تھی۔ چلو اب اپنا اصل روپ دکھاؤ، یہ ڈرامے بازی بند کرو۔ ریان کا لہجہ سنگین تھا۔ بیلا نے ٹھچکا جھٹکا تھا۔ آپ بہت برے ہیں، مجھے گھر جانا ہے۔ آپ بھی مارتے ہیں، آپ بہت برے ہیں، مجھے نہیں رہنا آپ کے ساتھ۔ اس کے رونے میں شدت آ گئی تھی، انتہائی معصوم تھی۔ اسے تو اس کے الفاظ کا مطلب ہی نہیں پتا تھا، وہ کیا کہنا چاہ رہا ہے۔ وہ اس کی معصومیت پر سوال کر رہا تھا۔ ریان کو اپنی غلطی کا احساس ہوا تھا۔ اچھا رونا بند کرو، شاباش، اچھے بچوں کی طرح، میں تو مذاق کر رہا تھا، دیکھو تم سیریس ہو گئی۔ چلو اٹھو اور ہاتھ آگے کرو، پہلے سوری بولیں۔ معصومانہ خواہش کی گئی تھی، سوری کی جگہ اگر میں آپ کو آئس کریم کھلاؤں تو؟ ریان نے بہت نرمی سے کہا تھا، اتنی نرمی سے کہ اسے خود بھی یقین نہیں ہوا تھا۔ ریان نے پری کی سیاہ آنکھوں میں دیکھتے ہوئے اضافہ کیا تھا، چوکوسکوپ۔ بیلا نے انگلی اپنی گال پر رکھتے ہوئے سوچا، پھر ایک ڈمپل اس کے گال پر نمودار ہوا تھا۔ اس وقت اتنی کیوٹ لگ رہی تھی کہ ریان کا دل کیا اسے کھا جائے۔ آئس کریم شیک بھی؟ اوکے، ریان نے فوراً اس بات میں سر ہلایا تھا۔ چھوٹی دنیا نے اپنا ہاتھ ریان کے ہاتھ میں دے دیا تھا۔ میں کیا پہنوں؟ جی میرا مطلب ہے ریان جی، تم ایسا کرو، یہ لینس اتارو پہلے۔ پر میں کیسے اتاروں؟ مجھے تو نہیں آتا، بہت پیچیدگی سے کہا گیا تھا ریان نے۔ چلو اب یہ بھی تمہیں کو کرنا پڑے گا۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا ریان اس بچی کے ساتھ، نہیں، میں ایسا نہیں ہونے دوں گی، کبھی نہیں، مجھے کچھ کرنا پڑے گا۔ کیا کروں میں؟ مرینا، یو نیور لوز، یو ہیو ٹو ون ہم اگین۔ پرفیوم کی بوتل زور سے زمین پہ ماری گئی تھی۔ وہ کوئی پاگل ہی لگ رہی تھی۔ ریان، لیٹس سی میں اس بچی کے ساتھ کیا کرتی ہوں۔ اب دیکھو تم اسے پھر کیسے قبول کرتے ہو؟ اس نے سوچ لیا تھا کہ اسے کیا کرنا ہے۔ ریان کو خبر مل چکی تھی کہ دادا جی گھر پر نہیں ہے، اس لیے وہ جانے کی تیاری میں تھا۔ وائٹ شرٹ اور جینس میں وہ ہمیشہ کی طرح غضب ڈھا رہا تھا، اوپر سے پرفیوم کی خوشبو، سنجیدہ سی آنکھیں۔ وہ بال بنا کر پلٹا تو چھوٹی دنیا اپنی بڑی بڑی سی آنکھوں سے منہ کھولے اسے دیکھ رہی تھی۔ جینس کے اوپر سفید شرٹ، چہرے کا طواف کرتی زلفیں، اور اوپر چھوٹے سے مکھڑے پر ہیری پوٹر اسٹائل کی اینک۔ سادگی میں بالکل قیامت تھی۔ ہینڈسم ہونا میں، ماشاء اللہ، بہت زیادہ۔ وہ بے خیالی میں بول گئی تھی۔ ریان مسکراتا اس کے پاس ہے، جو ابھی تک معصومی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ کیا ہوا؟ وہ یہ بند نہیں ہو رہے۔ اپنی کلائی ریان کے سامنے کی تھی۔ ریان نے فوراً سے بٹن بند کر دیے تھے۔ چلیں اب گھر؟ نہیں، ہم تو دادا جان سے ملنے آئے تھے نا، ملنے والے تھے، مگر اب وہ گھر پر نہیں ہیں، اس لیے ہم اگلے ہفتے آئیں گے۔ ریان نے چہرے پر بکھرے بال کانوں کے پیچھے کرتے ہوئے بتایا تھا۔ ریان کے جذبات وہ کہاں سمجھ سکتی تھی۔ دستک پر دروازہ کھلا اور شیر خان دانت نکالتا اندر داخل ہوا تھا۔ یار بس کرو، رات کے لیے بھی تو چھوڑ دو۔
क्यों हमारी मासूमा भाभी को इतना तंग करते रहते हो? और आंख दबाई थी। रेहान का देखना था, वो फ़ौरन लाइन पर आ गया था। मेरा मतलब है भाभी को भूख लग गई होगी, जल्दी से लंच पर आ जाएं, सब वेट कर रहे हैं। हाँ, आप ठीक कह रहे हैं, मुझे भूख भी बहुत लगी है, छोटी दुनिया असली सादगी से बोली थी। रेहान का दिल चाहा वो अपना सर पीटे। गिदर खान ने इंतहाई कमीनगी से रेहान को देखा था। लंच के दौरान शेर खान ने रेहान से पूछा था, ब्रो ये तुम्हारी गर्दन पर किस चीज़ का निशान है? मरीना की नज़र फ़ौरन से पहले इसकी गर्दन पर गई थी। रेहान ने बेला की तरफ देखा, जो खाने के दौरान सारी दुनिया से बेगाना हो जाती थी। ओके, मैं समझ गया पर जोर दिया गया था। मरीना जहर आलूद नज़रों से बेला को देख रही थी, जिसको कोई होश ही नहीं था कि इसके इर्द गिर्द क्या हो रहा है, और इसकी नज़र भी बार बार बेला के चेहरे का दबाव कर रही थी। वो तो समझ नहीं पा रहा था ऐसा क्यों हो रहा है। शायद वो ज़रा मुख्तलिफ थी। या हम उम्र, तुम आज मेरे घर रुकोगे? रेहान ने शेर खान को मुखातिब करते हुए कहा था। मुझे रात की फ्लाइट से कनाडा जाना है। वैसे तो बुआ होंगी बेला के साथ, मगर फिर टन बॉस। मरीना मुस्कुराई थी। दोपहर के खाने के बाद वो गाड़ी में सवार हुए। छोटी दुनिया इंतहाई बोर हो रही थी और रेहान फ़ोन पर किसी से बात कर रहा था। कभी अपनी ऐनक पीछे करती, कभी बाहर देखती, तो कभी रेहान को। थोड़ी देर बाद रेहान ने पूछा था, आपके ग्रेड्स कैसे हैं? मेरे ग्रेड्स? हाँ, स्कूल में तुम्हारे ग्रेड्स? ए लेवल कर रही थी ना आप? बेला को तुम्हारा सांप सूंघ गया था। इट्स नॉर्मल, वो मुश्किल से बोली थी। क्लास में तुम्हारा रैंक कैसा था? इसने शर्म से निगाहें झुकाई थी। या मुझसे ये सवाल क्यों पूछ रहे हैं? सच पूछे तो वो पढ़ाई में इतनी अच्छी नहीं थी, और रियाजी से तो इसकी जान जाती थी। रेहान ने इसके बदलते तासुरात देखे थे। मैं समझ गया। मुस्कुराहट दबाई थी। जब आप दादा से मिले ने अगर उन्होंने आपके ग्रेड के बारे में पूछा तो आप कहना आपके ग्रेड अच्छे हैं। बेला मुस्कुराई कहा, अगर दादाजी को मैं पसंद ना आई तो क्या मैं घर जा सकती हूँ? रेहान का चेहरा संजीदा हुआ था। इसने जवाब नहीं दिया। तुम्हारा क्या ख्याल है मिसेस रेहान? गहरी दिलचस्पी से पूछा गया था। मुझे लगता है कि जिससे आपकी शादी होनी थी वो मैं नहीं बल्कि मेरी बहन है। तो हो सकता है कुछ भी, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप एक ही ख़ानदान से हैं ना? हाँ, ये तो मैंने सोचा ही नहीं। सोचते भी हैं आप ये? रेहान ने दिल में कहा था। अच्छा, मेरी तरफ देखें। अपने छोटे से हाथों से इसका चेहरा अपनी तरफ किया, जैसे कोई बच्चा अपनी तरफ तवज्जो दिलवाना चाहता है। उसने खामोशी से इसकी तरफ देखा था। एक और सवाल? हुक्म करें। वो इसे देखकर मुस्कुराई थी और इसके मुंह के कोने पर डिंपल नुमाया हुआ था। रेहान मुकम्मल तौर पर इसे देख रहा था। मैं अब आपके साथ रहूँगी। क्या मुझे पॉकेट मनी देंगे? पॉकेट मनी? तौबा रेहान का तो सारा मूड ख़राब हो गया था। कुछ और ही सोच बैठा था। मेरा मतलब है कि आप बेला से बात ही नहीं बन रही थी, ठीक है? रेहान ने इसका मसला आसान कर दिया था। सच्ची? थैंक यू सो मच। गले लगी थी उसके। रेहान के लिए एक नया तजुर्बा था जो ये छोटी दुनिया से दे रही थी। अपने जज्बात को लगाम देते हुए बोला था, छोटी दुनिया जी, मुझसे बेवफ़ाई कभी ना करना। तुम मेरी बीवी हो, छोटी सी बीवी। ये बात हमेशा याद रखना। आखिर में इसके गिर्द सार मजबूत किया था। न जाने क्यों आज अजीब सा लग रहा था इसे। तुम मेरी बीवी हो, छोटी सी बीवी। फिर वो इसकी गोद में ही सो गई थी। रेहान ने मुस्कुरा के इसे देखा और एक लंबी आ भरी थी। कितना सोती हो तुम, मेरी छोटी सी दुनिया। जब मैं सारी सारी रात जगाऊंगा तो कैसे जागोगी तुम? वो खुद ही सोच के मुस्कुराया था, लेकिन फिलहाल इसका ऐसा कोई इरादा नहीं था। वो इस तल्लुक को वक्त देना चाहता था, इसकी मासूमियत को बरकरार रखना चाहता था, लेकिन किस्मत का तो कुछ और ही मंजूर था। जब वो घर पहुंची तो तब भी वो इसके सीने पर सर रख के आराम फरमा रही थी, किसी गरीब का आराम तबाह करके। रेहान ने छोटी दुनिया को उठाया और ब्राइडल स्टाइल में इसके कमरे में ले गया था। मंसर बुआ समेत दीगर मुलाजमी ने बहुत गौर से देखा था। इस पर ब्लैंकेट देकर मुड़ने लगा, फिर रुका और इसकी ऐनक उतारी, चेहरे से जुल्फ़ों को पीछे किया और इसकी पेशानी पर अपने जलते हुए लब रखे थे। खुदा की अमान है, मेरी छोटी सी मिसेज, अब इसे जाना था। मगर घर से निकलने से पहले से मदीना का वॉइस नोट आया था, जिसमें इसे अपने बेवफाई की सफाई दे रही थी। बहुत रो रही थी। रेहान, वो सब गलतफहमी था जो तुमने देखा, वो सच नहीं था। मुझे ड्रग्स दी गई थी, मैं अपने हवास खो बैठी थी। रेहान, मैं तुमसे ही कभी बेवफाई नहीं कर सकती। आज से कुछ साल पहले मैंने तुम्हें बताना चाहा, मगर तुमने कभी मेरी नहीं सुनी, बल्कि सबके बाद अपने वजूद को तुम्हारे काबिल नहीं समझती। मगर आज जब मैंने तुम्हें इस छोटी बच्ची के साथ देखा तो मैं रह नहीं सकी। मुझे माफ़ कर दो रेहान। आई एम इन पेन। रेहान ने ये नोट 4 दफ़ा सुन चुका था। कुछ मंजर जो वो कभी देखना नहीं चाहता था वो फिर से याद आने लगे थे। कितनी स्यार थी वो रात। वो 25 का था, जवान और वजीह, हाथों में गुलदस्ता लिए वो फ्रांस के शहर पेरिस के होटल में मौजूद था। एवरीथिंग इज रेडी, यस। इसने महंगे तरीन फायरवर्क का इंतजाम किया था। स्याह 3 पीस सूट में वो क़यामत लग रहा था। वो पहली बार इतने शौक से तैयार हुआ था। आज वो मरीना का प्रपोज करने वाला था, जिस सुनहरी बालों वाली परी को इसने हमेशा चाहा था, बचपन से जिसके ख्वाब देखे थे। आज वो इसे अपना नाम देना चाहता था। दरवाज़ा खोलने से पहले इसने एक लंबी सांस ली और वो अल्फाज दोहराए जो उसको हिफ्ज़ थे, इज़हार मोहब्बत। शेर खान ने इसे एयरपीस में बेस्ट ऑफ लक कहा था। रेहान ने मुस्कुराते हुए दरवाज़ा खोला था और जो मंजर इसने देखा वो नाकाबिले बर्दाश्त था। वो किसी के साथ बिस्तर पर, वो आवाज़ें, और वो कोई और नहीं। वो शख्स रेहान का अपना बाप था। रेहान ने बेख्तियार अपने दिल पर हाथ रखा था। वो इतने मसरूफ़ थे कि पलट कर देखा नहीं। वो पलटा और वो यहाँ से जाना चाहता था। इसे लगा इसे सांस नहीं आ रहा। इसे सच में सांस नहीं आ रही थी। दिल हाथ पर था। वो तो दरकना ही भूल गया था। इसमें दरकने वाली
نے اس کی درکنیں ہی چھین لی تھی۔ آتش بازی شروع ہو گئی تھی اور اس میں جل جانا چاہا تھا۔ وہ سچ میں جل گیا تھا، اس لیے چلا نہیں چاہ رہا تھا، اسے لگا وہ گر جائے گا۔ وہ سچ میں گر گیا تھا، آنکھیں بند ہونے لگی تھیں، مسکراتی آنکھیں جن میں اب کرب تھا، صرف کرب۔ وہ محبت کا ڈسا تھا، اعتماد کا، بے وفائی کا۔ محبت اسے راس نہیں آئی تھی۔ بھلا محبت میں کسی کو راس آئی ہے؟ اس کو ہارٹ اٹیک ہوا تھا اتنی سی عمر میں، اس کو 2 دن بعد ہوش آیا تھا۔ وہ بہت رویا تھا شیرو کے گلے لگ کر، وہ چیخ چیخ کر رویا تھا، مگر کس نے کہا تھا کہ مرد کو درد نہیں ہوتا؟ زمانے بھر کو اداس کر کے، خوشی کا ستیہ ناش کر کے، میرے رقیبوں کو خاص کر کے، بہت ہی دوری سے پاس کر کے، تمہیں یہ لگتا ہے جانے دیں گے؟ سبھی کو جا کر ہماری باتیں بتاؤ گے اور بتانے دیں گے؟ تم ہم سے ہٹ کر وصال ہجراں مناؤ گے اور منانے دیں گے؟ میری نظم کو نیلام کر کے کماؤ گے اور کمانے دیں گے؟ تو جانا سن لو، اذیتوں کا ترانہ سن لو کہ اب کوئی سا بھی حال دو تم، بھلے ہی دل سے نکال دو تم، کمال دو یا زوال دو تم، یا میری گندی مثال دو تم، میں پھر بھی جانا پڑا ہوں، پڑا رہوں گا، گرا ہوا ہوں، گرا رہوں گا۔ اب ہاتھ کاٹوں یا پاؤں کاٹوں، میں پھر بھی جانا کڑا رہوں گا۔ بتاؤ تم کو میں کیا کروں گا؟ میں اب زخم کو زبان دوں گا، میں اب اذیت کو شان دوں گا، میں اب سنبھالوں گا ہجر والے، میں اب سبھی کو مکان دوں گا، میں اب بلاؤں گا سارے قاصد، میں اب جلاؤں گا سارے حاسد، میں اب تفریقے کو چیر کر پھر میں اب مٹاؤں گا سارے فاسد، میں اب نکالوں گا سارا غصہ، میں اب اجاڑوں گا تیرا حصہ، میں اٹھاؤں گا سارے پردے، میں اب بتاؤں گا تیرا قصہ۔ مزید سن لو اور نفرتوں کے یزید سن لو، میں اب نظم کا سہارا لوں گا، میں ہر ظلم کا کفارہ لوں گا۔ اگر تو جلتا ہے شاعری سے تو یہ مزہ میں دوبارہ لوں گا۔ میں اتنی سختی سے کھو گیا ہوں کہ اب سبھی کا میں ہو گیا ہوں، کوئی بھی مجھ سا نہیں ملا جب خود اپنے قدموں میں سو گیا ہوں۔ میں اب اذیت کا پیر ہوں جی، میں عاشقوں کا فقیر ہوں جی، جو بھی ہوں اب اخیر ہوں جی۔ چھوٹی دنیا کی جب آنکھ کھلی تو خود کو بستر پر پا کر وہ حیران ہوئی تھی، اور شیٹ بیلا ریان جی تو چلے گئے ہوں گے نا، اور وہ چاکلیٹ جو مرینا نے دی تھی وہ کہاں ہے؟ کہیں اس مسٹر ہینڈسن کے ہاتھ میں تو نہیں لگی؟ نہیں یار، اس نے تو زیادہ میٹھا کھانے سے منع کیا تھا۔ اب کیا کروں؟ بیلا کو ہر وقت کھانے پینے کا ہی خیال رہتا تھا، اس کو محبت تھی تو صرف کھانے سے اور اسموکی سے۔ پھر اس نے بیگ میں دیکھا تو چاکلیٹ کا باکس اس میں رکھا ہوا تھا، اس کی بڑی آنکھوں میں چمک آئی تھی۔ جب وہ نیچے گئی تو شیر خان پہلے ہی وہاں بیٹھا ہوا تھا۔ ارے آپ پھر آ گئے؟ بیلا نے زبان دانتوں تلے دبائی تھی۔ گدر خان تو بیچارے سے دیکھتا ہی رہ گیا تھا، جو بے پرواہ سی سنہری شلوار قمیص میں پری ہی لگ رہی تھی۔ بیلا بھابھی، کتنی غلط بات ہے۔ کیا غلط بات ہے؟ بیلا گھر میں آئے مہمان کے ساتھ ایسا کوئی کرتا ہے؟ اس نے افسوس سے دیکھا تھا، جو بے پرواہ سی چاکلیٹ کھانے میں مصروف تھی۔ اس نے سادگی سے اسے دیکھا، پھر بولی، مہمان تو کبھی کبھی آتے ہیں نا، آپ تو ماشاءاللہ سے کہ بوا سے ہی کہا نا، اور آنکھ دبائی تھی۔ ہاں بھابھی، آپ تو بہت تیز ہیں، شیر خان نے شرمندہ سا ہوتے ہوئے کہا تھا۔ بیلا بھی مسکراتی اسے تنگ کر رہی تھی۔ بیلا، ایک بات تو بتائیں ذرا، کون سی چاکلیٹ کھا رہی ہیں آپ؟ آپ سے مطلب؟ وہ جلدی سے اٹھ کر اپنے روم میں چلی گئی تھی۔ شیر خان کو کچھ عجیب لگا تھا۔ بہت عجیب، ایک چاکلیٹ ہی تو تھی، مگر چلو چھوڑو شیر خان، تمہاری قسمت میں بے عزت ہونا ہی لکھا ہے۔ رات آج بھی بہت سیاہ تھی۔ راتیں تو اکثر سیاہ ہی ہوتی ہیں۔ بیلا کو عجیب سا محسوس ہو رہا تھا، اتنی سردی تھی آج، پھر بھی اس کو اچانک سے شدید گرمی لگنے لگی تھی۔ اس نے کھڑا ہونا چاہا مگر ٹانگیں کانپ رہی تھیں، اسے سخت پیاس کا احساس ہوا تھا۔ مجھے کیا ہو رہا ہے؟ اور دوسری طرف مرینا شراب کا گلاس لیے مسکرا رہی تھی۔ پتہ چلے گا ریان تمہیں جب تمہاری بیوی کسی اور کے ساتھ تھا، لیکن اسے نہیں پتا تھا کہ ریان کی بلڈ کینسر ہو گئی ہے خراب موسم کی وجہ سے۔ آدھی رات کو اسٹڈی روم میں موجود کی بورڈ پر انگلیاں چلاتا، سیاہ چمکتے بال جو ہلکے گیلے ماتھے پر پڑے تھے، مانو ابھی شاور لے کر آیا ہو، گہری سی رازی آنکھیں تھیں جن کی تپش سے کوئی بھی اس کی آنکھیں ملا کر بات کرنے کی جسارت کر سکتا تھا۔ وہ ایک جلی مرد تھا، باریک ہونٹ، ہلکی شیو، وہ کسی فلم کا ہیرو لگتا تھا۔ اچانک دروازے پر دستک ہوئی، اس نے بیزار سے آبروش اٹھائے تھے۔ اسے کام کے وقت کوئی ڈسٹرب کرے اس کو بے حد ناپسند تھا۔ یس بوا جلدی سے اندر آئی تھی۔ صاحب وہ کیا وہ بی بی جی کو پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے؟ چھوٹی دنیا، اس کے لب ہلے تھے اور پھر وہ بھاگتا اس کے کمرے تک گیا تھا۔ کمرے کے باہر ملازم سر جھکائے کھڑے تھے، اس کے کمرے کا دروازہ کھلا دھک رہ گیا۔ کمرے کا بے حال ہی بے حال تھا، ہانپنے کی آواز باتھ روم سے آ رہی تھی۔ اس نے قدم بڑھا کر واش روم کا دروازہ کھولا، آنکھوں میں بے یقینی ہی تھی۔ باتھ ٹب میں وہ لیٹی ہوئی تھی، اس کی شفاف گردن تک پانی آ رہا تھا۔ سیاہ بال پونے میں کسی سانپ کی طرح تیر رہے تھے اور بند آنکھیں، گلابی گال مانو جل رہے تھے، ہونٹ نیلے پڑ چکے تھے لیکن لب ہل رہے تھے۔ کیا کر رہی ہو تم؟ وہ چیخ اٹھا تھا، آنکھوں کی سرد مہری میں اضافہ ہوا تھا۔ وہ جو آنکھیں بند کی بیٹھی تھی، اپنی سیاہ آنکھیں کھولی جو سرخ پڑ چکی تھی۔ اٹس سو ہاٹ، ویری انکمفرٹیبل، وہ رک رک کر صرف یہی کہی جا رہی تھی۔ سنہری شلوار قمیض سے اس کا سفید جسم واضح ہو رہا تھا۔ ریان نے پانی کو ہاتھ لگایا جو بہت ٹھنڈا تھا، اور پھر اس کے ماتھے پر ہاتھ رکھا جو تپ رہا تھا۔ اس نے جلتی ہوئی پیشانی پر جب ہاتھ رکھا، روح تک
یوں تک آ گئی تھی تسیم مساحی کی، جس نے جلدی سے اٹھایا اور بیڈ پر لا کر بے دردی سے پھینکا تھا۔ سرد آنکھوں سے بوا کو دیکھا۔ کال دا ڈاکٹر۔ کال کر دی ہے صاحب، ڈاکٹر آتا ہی ہوگا۔ حواس باختہ سے وہ بیڈ پر لیٹی چیخ رہی تھی۔ شٹ اپ، اس نے بھی اسی سرد لہجے سے منہ اس کا بند کرنے کو کہا تھا۔ اسے خود سمجھ نہیں آ رہی تھی اسے غصہ کس چیز کی وجہ سے آ رہا ہے، لیکن چھوٹی دنیا مسلسل چیخ رہی تھی، I said shut your fucking mouth۔ دروازے پر دستک ہوئی تھی، اس نے جلدی سے اس پر کمبل دے دیا تھا۔ ڈاکٹر اندر آیا تھا، چیک اپ کیا تھا۔ اسی دوران گرمی برداشت نہ ہونے پر اس چھوٹی سی دنیا نے کمبل کو زور سے دوپہر پھینکا تھا اور ریان نے جلدی سے اس کے وجود کو اپنے وجود سے ڈھانپا تھا۔ گیٹ آؤٹ۔ ڈاکٹر کب سے منظر دیکھ رہا تھا۔ جب اسے دفع ہو جانے کا حکم ملا تو وہ جلدی سے باہر بھاگا تھا اور دروازہ بند کر دیا۔ وہ دونوں کمرے میں اکیلے تھے۔ چھوٹی دنیا نے بےچارگی سے اپنے اوپر موجود وجود کو دیکھا تھا۔ اس کے یوں دیکھنے سے وہ پیچھے ہوا جیسے اگلے ہی پل اس کے چھوٹے نازک ہاتھوں نے تھام لیا تھا۔ ریان کو وجہ سمجھنے میں دیر نہیں لگی تھی۔ وہ کافی سالوں سے امریکہ میں رہ رہا تھا۔ ہیلپ می، اس کی بے جان سی آواز نکلی تھی۔ اگر وہ اس وقت ہوش میں ہوتی تو دوبارہ بے ہوش ہو جاتی۔ ریان نے اس کی چمکتی آنکھوں میں دیکھا تھا اور اگلے ہی پل چھوٹی دنیا نے اپنی باہوں کا ہار اس کے گلے میں ڈالا تھا اور کانپتے لب اس کے لبوں پر رکھ دیے تھے۔ اس کا لمس پا کر ریان کو اپنی روح فنا ہوتی محسوس ہوئی تھی۔ وہ جو اتنے سالوں سے ویران تھا، اس کے لمس نے ویرانی کو پناہ دے دی تھی۔ اس نے اپنے پر جھکے وجود کو دیکھا جو اس میں پناہ تلاش کر رہا تھا۔ وہ چھوٹی سی جان ابھی اپنے انجام سے واقف نہیں تھی۔ اب ریان کی باری تھی سارے بدلے لینے کی۔ یو آسک فار اٹ۔ اس کے کان کی لو پر لب رکھتے ہوئے وہ سرگوشی کی تھی، پھر اس کے نازک لب اور پھر اس پر جھکتا اس کے ہوش اڑاتا چلا گیا تھا۔ بیلا کی سسکیاں پورے ویلا میں گونجی تھی۔ رات رفتہ رفتہ گہری ہوتی جا رہی تھی مگر جنون تھا کہ کم ہونے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ سورج کی روشنی پورے کمرے میں برس رہی تھی۔ رات کی بارش کے بعد آج سورج اپنی پوری تاب سے چمکا تھا۔ اس کی آنکھ کھلی۔ پہلے تو وہ سمجھ نہیں پائی، پھر کچھ یاد آتے وہ بیڈ کی دوسری جانب دیکھا جہاں وہ جگہ خالی تھی۔ اس کو لگا وہ خواب تھا، مگر جب اٹھنا چاہا تو اسے لگا جیسے اس کا پورا جسم بس سے کچل دیا گیا ہو۔ اس کا دل بہت تیز سے دھڑکا تھا۔ وہ سامنے ہی صوفے پر بیٹھا سرد آنکھوں سے اس کو دیکھ رہا تھا۔ اس نے جلدی سے آنکھیں بند کر لی تھی۔ رخسار سرخ ہوا تھا۔ اس کی گہری آواز کمرے میں گونجی تھی، اگر جاگ ہی گئی ہو تو اٹھ بھی جا۔ اس نے اور زور سے آنکھیں بند کر لی تھی۔ اس کی آنکھیں کی پلکیں کانپی تھیں۔ کیا مجھے پھر سے کہنا پڑے گا؟ اس کو شرمندگی ہو رہی تھی، وہ اس کا کیسے سامنا کرے گی؟ جلدی سے پاس لے کر نیچے آ، تم سے بات کر رہا ہوں۔ ریان کا مزاج سخت معلوم ہوتا تھا۔ بیلا کا دل چاہا وہ زور زور سے روتے۔ نیچے ریان صوفے پر بیٹھا تھا، وہ بہت تازہ دم لگ رہا تھا۔ چھوٹی دنیا درد کے ساتھ قدم بہ قدم نیچے آ رہی تھی۔ رونے کی وجہ سے اس کی آنکھیں سرخ ہو گئی تھیں۔ بیلا کا چہرہ کاغذ کی طرح پیلا تھا، وہ بہت بے چین تھی۔ وہ اس کے سامنے کھڑی ہو گئی کسی مجنون کی طرح۔ اس کی ٹانگیں کانپ رہی تھیں۔ ریان نے بغور اس کا جائزہ لیا تھا۔ سفید شرٹ اور سیاہ پاجامہ پہنے، لمبے بال گیلے شانوں پر پھیلائے، میک اپ سے پاک چہرہ، وہ بہت اضطراب کا شکار لگ رہی تھی۔ ایکسپلین۔ وہ میں نہیں جانتی بیلا، تم نہیں جانتی؟ تمہیں کیا لگتا ہے میں بیوقوف ہوں؟ ریان نے غصے سے کہا تھا۔ میں قسم کھاتی ہوں، آئی سویئر میں نہیں جانتی۔ آپ غصہ مت کرو پلیز۔ اس کا چھوٹا سا آنسو چہرے کو بھگو گیا تھا۔ بیلا رونا بند کرو، لیکن وہ اور رونے لگی تھی۔ اسے ڈر لگ رہا تھا۔ میں نے کہا رونا بند کرو۔ وہ گر رہا تھا۔ تم نے کل رات پھر ذرا وقفہ دیا، کیا کھایا تھا؟ چھوٹی دنیا نے حیرت سے اسے دیکھا تھا۔ بیلا تم نے کیا کھایا تھا؟ میں نے آپ کے ساتھ دوپہر کا کھانا کھایا اور رات کو سیب اور کچھ چاکلیٹ۔ ریان نے اچانک سے کچھ سوچا۔ اس کی آنکھیں مزید سرد ہوئی تھیں۔ چاکلیٹ؟ کون سی چاکلیٹ؟ وہ گفٹ دیا تھا مرینا آپی نے۔ ریان نے بوا کو اشارہ کیا۔ کچھ دیر میں چاکلیٹ کا خالی ڈبہ لے آئی تھی۔ ریان نے دیکھا تم نے یہ ساری کھا لی۔ وہ سمجھ گیا تھا اس کو مرینا پر اور غصہ آیا تھا، وہ اس قدر گر چکی ہے۔ اب اگر وہ گھر پر نہ ہوتا تو پھر بیلا کے ساتھ نہ جانے کیا ہو جاتا۔ ادھر آؤ۔ بیلا نے الجھن میں اسے دیکھا تھا۔ ریان پہلے آپ پرامیس کریں، مجھے ماریں گے نہیں۔ میں جانتا ہوں کہ میں جانتی ہوں کہ میری غلطی ہے، میں وعدہ کرتی ہوں پھر کبھی چاکلیٹ نہیں کھاؤں گی۔ اس نے ہچکچاتے ہوئے کہا تھا۔ آؤ یہاں بیٹھو، ریان نے گھورتے ہوئے کہا تھا۔ وہ فوراً اس سے پہلے اس کے پاس آ کے بیٹھی تھی۔ کل رات ریان اس کی حسین صورت کو دیکھتے ہوئے بات جاری کی۔ اس میں آپ کی غلطی نہیں تھی، یہ میری غلطی ہے۔ میں آپ کا اچھے سے خیال نہیں رکھ سکا۔ چھوٹی دنیا کی سیاہ آنکھیں آنسوں سے بھرنے لگی تھی۔ اسٹاپ کرائنگ، ایوری تھنگ از آل رائٹ مائی لٹل بیبی۔ تم اتنا روتی کیوں ہو؟ ریان نے اس کے نازک وجود کو اٹھا کر اپنی گود میں بٹھایا تھا۔ بیلا نے اپنا منہ کھولا اور داڑھیں مار مار کر رونے لگی۔ مما، ریان نے اسے رونے دیا تھا۔ پھر کافی دیر تک جب وہ چپ نہ ہوئی تو اس کے لمبے سلکی بالوں میں ہاتھ پھیرنے ہوئے نرمی سے بولا تھا، اب بس سب کچھ ٹھیک ہے، میں ناراض نہیں ہوں تم سے۔ لیکن میں نے اتنی جلدی نہیں سوچا تھا کیونکہ تم بہت زیادہ ینگ ہو۔ رات کے کچھ پل اسے یاد آئے تھے۔ آپ مجھ سے ناراض نہیں ہیں؟ ریان نے لب اس کی آنکھوں پر رکھے تھے۔ بالکل بھی نہیں۔ اور اس کی سرخ ناک دبائی تھی۔ چھوٹی دنیا مزید سرخ ہوئی تھی۔ ماشاء اللہ، کسی نے بلند آواز میں کہا تو دونوں نے سامنے دیکھا تھا۔ آپ، وہ کوئی اور نہیں بلکہ ریان کے دادا جی تھے۔ دادا جی آپ؟ ریان خوشگوار لہجے میں بولا تھا۔ بیلا نے ریان کے سینے سے سر اٹھا کر دیکھا تو دراز قد دادا جی، جن کی چھوٹی سی سفید اسٹائلش داڑھی ریان کی طرح
गहरी आंखें, सफ़ेद सूट और सबसे मज़े की चीज़ छोटी दुनिया को इनकी टिंट लगी थी, जो इसके नसीब से भी ज़्यादा चमक रही थी। रेयान की नज़र इनसे पीछे खड़ी मरीना पे पड़ी तो इसको 2 सेकंड लगे थे सारी गेम समझने में। अच्छा तो बेला को दादा की नज़रों में गिराने के इरादे से बेला जल्दी से खड़ी हुई थी। दादाजी अपनी छोटी बहू को तो देखिए, माशाल्लाह माशाल्लाह। दादाजी ने आगे बढ़ के बेला को गले लगाया था। मेरी बेटी तो बहुत प्यारी है। बेला को तो समझ नहीं आ रही थी वो कैसे रिएक्ट करे। अस्सलाम वालेकुम दादाजी। वालेकुम सलाम मेरे बेटे। मेरी गुड़िया ज़्यादा तंग तो नहीं करता ना? अगर करे तो आपने सिर्फ मुझे एक दफ़ा बताना है, प्यार से धमकी दी थी। बेला ने मुस्कुरा के इस बात में सर हिला दिया था। अपनी बहू से ही मिलते रहेंगे। रेयान ने दिलचस्पी से दादा को देखा था। हाँ आजा मेरे शहजादे। मरीना का प्लान तो फ्लॉप हुआ था। रेयान तुम तो कनाडा जा रहे थे ना? रेयान ने एक सर निगाह पर डाली, दूसरा दादाजी पर। अबू आप बेला को रूम में लेकर जाएं। बेला आप रूम में जाएं, आपकी तबीयत ठीक नहीं है। मगर मैं रेयान ने इसके नरम गाल तब दबाए थे। आपको भूख भी लगी होगी ना, जाएं। ओके। इसने अपनी बड़ी सी आंखों को ब्लिंक किया जिनमें सुर्ख दौरे पड़े हुए थे। फिर एक नजर दादाजी की चमकती टिन को देखा था। दादाजी नासमझी में रेयान को देखा जो बेला को जाता हुआ देख रहा था। ये औरत मेरे घर में क्या कर रही है? रेयान ने इसे मैं लेकर आई हूँ, दादाजी ने इस तरह में कहा था। सीरियसली? हाँ ये आपको लेकर आई है। दादाजी चुप करके वहाँ बैठ जाएं और तुम आज के बाद मेरे घर आने या मेरी बीवी को नुकसान पहुँचाने की कोशिश की तो तुम्हारा वो होश करूँगा कि पूरी दुनिया याद रखेगी। नाउ यू गेट आउट एंड नेवर शो मी योर डिस्गस्टिंग फेस। मरीना के लिए ये एहसास तो ही था, लेकिन वो औरत के दर्जे से तो कब से गिर चुकी थी। बेला के लिए और नफरत लेकर वो वहाँ से चली गई थी। रेयान बेटा रिलैक्स। दादाजी आपको पता है इसने क्या किया? इसने बेला को आप जानते हैं। अगर मैं यहाँ ना होता तो इस मासूम के साथ क्या हो सकता था? इसका हिसाब देना होगा। इसे मैं करूँगा बात। दादाजी ने इसे तसल्ली दी थी। लंच पर दादाजी के साथ साथ गीदर खान भी मौजूद था। दादाजी आपको नहीं लगता आज रेयान बहुत ग्लो कर रहा है? गीदर खान ने आंख दबाकर कहा था। दादाजी ने भी भरपूर साथ दिया था। हाँ फ्रेश तो मुझे भी लगा था। बेला जो खाने से नजर उठाकर रेयान को देखा था, जो अक्सर लिए बगैर खाने में मसरूफ था, वो सच में बहुत ग्लो कर रहा था। छोटी दुनिया की नजरों की तपिश पाकर इसने नजरें उठाई थी। 2 नैन चार हुए थे। बेला के गाल भी सुर्ख हुए थे। ऊपर से बुआ की समझाई हुई बातें इसको याद आई थी। क्यों भाभी सही कह रहा हूँ ना? वैसे दादा आपकी बहू बहुत ब्लश कर रही है। हाँ हाँ माशाल्लाह। मतलब हमारे खानदान का वारिस जल्दी आ जाएगा। रेयान और शेरखान एक जुबान हैरत से बोले थे। दादाजी क्या गलत है इसमें? मैंने कौन सी फितरत से अनोखी फरमाइश कर दी है? रेयान ने आंखों ही आंखों में तनबीह की थी, जैसे इसको बताओ क्या वो क्या कहने वाले हैं। क्यों गुड़िया आपको बेबी नहीं पसंद? मुझे तो बहुत पसंद है। रेयान आप मुझे बेबी कैट बिल्ली का बच्चा दिलवाएंगे ना? भला की मासूमियत थी। शेरखान और कीदर खान के मुँह से पानी किसी फव्वारे की तरह निकला था। रेयान ने भी मुस्कुराहट दबाई थी। सही शक्ल तो इस वक्त दादाजान की देखने वाली थी, जो अपना सा मुँह लेकर रह गए थे। आपको पता है पाकिस्तान में मेरी एक कैट थी, बहुत क्यूट, मेरी अच्छी वाली फ्रेंड थी। इसका नाम स्मोकी था। रेयान आप लेकर देंगे ना बेबी कैट मुझे? रेयान ने ब्रेड का पीस इसके मुंह में डाला था। पहले जल्दी से इसको फिनिश करो। फिर रेयान कनाडा चला गया। इस दौरान दादाजी बेला के साथ रहे। इन दोनों की अच्छी खासी दोस्ती हो गई थी। अक्सर शाम को शेरखान भी चक्कर लगा लेता। फिर वो मिलकर लूडो खेलते थे, क्योंकि बेला को सिर्फ यही कहना आता था जिसमें वो और दादाजी पार्टनर थे और शेरखान और बुआ पार्टनर होते। फिर जो चीटिंग की दास्तानें दादाजी और बेला ने रकम की थी, वल्लाह वो घर में रौनक की तरह थी। छोटी सी दुनिया। पूरे हफ्ते बाद वो आया था। हमेशा की तरह जब नजर आ रहा था। इस दौरान इस सभी छोटी दुनिया को बहुत मिस किया था, मगर इस दूर दूर ही भाग रही थी। छोटी दुनिया जी आपके हाई स्कूल में एडमिशन करवाने का सोच रहा हूँ। रेयान ने इसको बताया जब वो कार्टून देखने में मसरूफ थी। अच्छा। बेला ने बात पर गौर किए बगैर ही बोल दिया। फिर कुछ समझ आने पर इसकी तरफ देखा। रेयान नो। क्या नो? मैं स्कूल नहीं जाऊँगी। नो मोर आर्ग्यूमेंट। रेयान ने भी अपना फैसला सुनाया था। बेला ने बहुत प्यार से इसकी तरफ देखा था। प्लीज़ नो आप जा रही हैं? रेयान मैं रोने लग जाऊँगी। और रेयान ने दिलचस्पी से पूछा था, जो नाजुक होंठों को दांतों से चबा रही थी, हाथों से अपनी शर्ट का मरोड़ रही थी। और मैं आपसे बात भी नहीं करूँगी। हाँ ये तो बहुत अच्छी बात है। इसी बहाने आप पढ़ाई पर फोकस करेंगी। रेयान का भरपूर कहका गूंजा था और सच में लुत्फ़अंदोज़ हो रहा था अपनी छोटी दुनिया की छोटी सी धमकियों से। आप मुझ पर हंस रहे हैं? वो सोफे से उठती इसके सामने आकर खड़ी हुई थी। दोनों हाथ कमर पर रखते गुस्से से बोली। इसकी छोटी सी नाजुक नाक सुर्ख हो रही थी। रेयान सोफे पर बैठा से लगता रहा। फिर एक गहरी तशवीर से कहा था, जी बिल्कुल। 4 आंखें लगा कर भी नजर नहीं आता। बेला ने अपना चश्मा जरा पीछे करके इसे घूरा था। मुझे आपके साथ नहीं रहना। आप अभी इतना ही कहा था कि रेयान खड़ा हो गया। बेला 2 कदम पीछे हुई थी। क्या कहा? फिर से कहना। रेयान फौरन इसके पास आया था। ट्राउजर के ऊपर ब्लैक शर्ट जेबतन किए वो सख्त तेवरी से अपनी छोटी सी परी को देख रहा था, जो आंखों में आंखें डाले से देख रही थी। वो मैं रेयान मैं बता रही हूँ मैं स्कूल नहीं जाऊँगी। बेला ने बहुत हिम्मत करके ये जुमला बोला था और बोल के रुकी नहीं थी, बल्कि दौड़ लगाती। बेला स्टॉप पर रेयान भी इसके पीछे भागा था और बेला भागती हुई सोफे की दूसरी तरफ गई और रेयान इसकी तरफ। छोटी दुनिया स्टॉप रनिंग। रेयान से वो पकड़ी नहीं जा रही थी। क्यों थक गई हैं आप? बूढ़े हो गए हैं आप मिस्टर रेयान ने बेला ने जुबान दिखाकर कहा था। क्या कहा तुमने? अब तुम खैर मनाओ अपने कमरे की तरफ भागी थी कि रेयान ने इसे कमर से पकड़ कर अपने कंधे पर डाला, उसे अपने कमरे की तरफ लिए बढ़ा था। रेयान मैं गिर जाऊंगी, मुझे डर लग रहा है।
اچھا نہیں کروں گی، اب آپ کی بات مانوں گی۔ اچھا نہ سوری بول تو رہی ہوں مگر سامنے والا بھی ریان الفی تھا۔ کمرے میں جاتے اسے بیڈ پر پھینکا، ایسے کہ اس کو چوٹ نہ لگے، پھر اس پر جھکا، اس کی اینک اتار کر دور پھینکی۔ کیا کہا تم نے؟ ریان نے میری اینک، اس نے اپنی اینک پر پھر ریان کی تپش دیتی نظروں کو دیکھا جو بدلی بدلی سی تھی، دونوں کی سانسیں پہلے ہی پھولی ہوئی تھیں۔ ریان نے اپنا انگوٹھا اس کے لبوں پر پھیرتے ہوئے خمار سے چور لہجے میں بولا تھا، ہم کیا میں بیلا کے گال لال ہوئے تھے۔ ریان مجھے نیند آ رہی ہے، مجھے بھی، اور جھک کے اس کی سانسیں قید کی تھی، پھر دیکھا وہ نم آنکھوں سے اس کو دیکھ رہی تھی۔ آنکھیں بند کرو، اس کے کہنے پر اس نے جلدی سے آنکھیں بند کی اور لمبے سانس لینے لگی۔ ریان نے مسکرا کے اس کی ناک دبائی تھی، پھر باری باری اس کے دونوں آنکھوں پر لب رکھے تھے، پھر اس کی پیشانی پر بوسہ دیا۔ اپنے آپ پر قابو کرتے ہوئے اتنا ہی بول پایا تھا، سو جاؤ، صبح جلدی اٹھنا ہے اسکول کے لیے۔ بیلا نے کچھ کہنا چاہا مگر اس سے پہلے وہ بولا تھا، سو جاؤ، اس سے پہلے میرا ارادہ بدل جائے۔ پھر مجال ہے چھوٹی دنیا کی، وہ ہلتی بھی رات کے دوسرے پہر، آگ کے شعلے ہر طرف پھیلے تھے، وہاں سانس لینا بھی محال تھا، جا بجا دھواں دھواں تھا، جیسے گناہوں کے سیاہ بادل ہوں جو اب لینے آئے ہوں۔ سخت آزمائش ہے محبت یا زندگی، اور تم کو ایک پتے کی بات بتاؤں، یہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ محبت ہار جاتی ہے، یہ سراسر بکواس کرتے ہیں، مجھے محبت کو بدنام کرتے ہیں۔ بھلا محبت بھی کبھی ہارتی ہے؟ سنو میری جان، میں تم کو بتاتی ہوں، جب آزمائش آتی ہے نا، جب چناؤ ہو محبت یا زندگی میں، تو یہ جو زندگی ہوتی ہے نا، یہ اکثر ہار جاتی ہے، محبت جیت جاتی ہے۔ اور تم کو معلوم ہے نا ریان کی زندگی کون ہے؟ تم، بیلا بیگ، اس کی چھوٹی دنیا۔ سیاہ دھوئیں میں اس نے دیکھا ریان اس کی جانب آیا تھا، مگر پھر اس کی نظر ملینا پر پڑی، اور تمہیں پتہ ہے اس نے کس کا چناؤ کیا تھا؟ محبت یا زندگی، اور میں نے تمہیں کہا تھا نا کہ زندگی ہار جاتی ہے۔ بیلا نے دیکھا وہ سچی میں ہار گئی تھی، اس کی آنکھوں کے سامنے اپنی محبت کی جانب بڑھا تھا۔ بیلا کو اس سے دھوئیں میں اپنا آپ حقیر بے مول سا لگا تھا، اس نے بند آنکھوں سے منظر دیکھا تھا۔ بیلا میری گڑیا، مجھ سے وعدہ کرو، چاہے جو مرضی ہو جائے تم اس کمرے سے باہر نہیں نکلو گی، یہی سمجھ؟ کچھ بھی ہو جائے۔ وہ اس 10-12 سال کی بچی تھی جب اس کی ماں نے اپنے دل پر ہاتھ رکھ اس کا ننھا سا ہاتھ دبایا تھا، اور وہ دروازہ بند کر کے پلٹی تھی کہ گولی زن سے اس کے دل کے آر پار ہوئی تھی۔ کسی کی محبت نے زندگی کو وہاں بھی ہرا دیا تھا، پھر اس کو تلاش کرنے کی پھر اس نے دیکھا آگ کے شعلے۔ اس چھوٹی بچی نے سانس لینا چاہی مگر آنکھیں بند ہوتی چلی گئیں، اس کی ماں کے دل سے نکلتا خون پھر اس کے سامنے جلتی لاش جانتے ہیں کیا اثر کرتی ہے؟ وہ پاگل کر دیتی ہے۔ سن لیا ہم نے فیصلہ تیرا، اور سن کر اداس ہو بیٹھے ہیں، ذہن چپ چاپ، آنکھیں خالی ہیں، جیسے ہم کائنات کھو بیٹھے ہیں۔ اس کی ماں کی غلطی یہ تھی کہ اس نے محبت کی، اور محبت کی جیت میں اس نے زندگی ہار دی۔ بیلا چھوٹی دنیا آنکھیں کھولا، ریان کی آواز اس کے کانوں میں پڑی مگر اس سے تو آنکھیں ہی نہیں کھل رہی تھی۔ ریان نے دیکھا وہ پسینے سے بھیگی ہوئی تھی، اس کی ماما کے قتل نے اس کے ذہن پر گہرا اثر چھوڑا تھا۔ مسلسل چیخ رہی تھی، بچاؤ ماما، آگ مت مارو میری ماما کو۔ وہ اتنی زور سے چیخی تھی کہ بیلا ریان نے اس کو اپنی باہوں میں بھرا، سب ٹھیک ہے، میں ہوں نا آپ؟ بیلا نے نم آنکھوں سے اسے دیکھا، پھر کسی سانس کے تحت اس کے ہاتھوں کو مضبوطی سے تھاما تھا۔ آپ مجھے چھوڑ کر تو نہیں جائیں گے نا؟ کیا کچھ نہ تھا اس لمحے میں؟ ریان نے اس کا آنسوں سے تر چہرہ دیکھا، پھر اتنا بول سکا، سانسوں کے بغیر بھی کوئی جی سکتا ہے کیا؟ ریان کو پتہ بھی نہیں چلا کب کیسی چھوٹی دنیا اس کی کمزوری بن گئی تھی، اس کے بغیر وہ جینے کا تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ اتنی سی دیر میں وہ جان چکا تھا کہ وہ کتنی حساس ہے، وہ اس کی تمام تر اداسی سمیٹ لینا چاہتا تھا، اس کے بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ اس کی جھولی میں دنیا جہاں کی خوشیاں ڈال دے۔ وہ اسے کتنی پیاری لگ رہی تھی، وہ تو اظہار بھی نہیں کر پاتا تھا، اگر کر بھی دیتا تو اس کی چھوٹی عقل۔ ریان اس کو باہوں میں لیے مسکرایا تھا، اس کا دل کر رہا تھا وہ سچ میں اس چھوٹی سی میٹھی سی دنیا کو کھا جائے۔ وہ اس کی نیند خراب کر کے خود کے نیند کی وادیوں میں گم ہو چکی تھی، ریان تو بس آبھرتا رہ گیا تھا، اب اس کو نیند کہاں آنی تھی؟ میں ہی صرف کیوں جاگوں؟ اس خیال کے تحت اس نے بیلا کی ناک دبائی تھی، اس پر جھکا تھا۔ بیلا کو کچھ عجیب سا لگا، آنکھیں کھولی مگر آگے کا منظر اس کی ساری ہوائیں اڑا گیا تھا۔ شرٹلیس وہ اس پر جھک کر اپنے کام میں مصروف تھا، بیلا نے اپنے کپواتے ہاتھ اس کے کندھے پر رکھے تھے۔ آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ ریان نے سر اٹھائے دیکھا، وہ آنکھیں پھاڑے سے گھور رہی تھی۔ پیار، ریان نے بہت مزے سے جواب دیا تھا، پھر اپنے کام میں مصروف ہو گیا۔ ریان اب اس کو عجیب سا لگ رہا تھا، اس نے ذرا مزاحمت کرنی چاہی مگر سامنے والا بھی ریان تھا، مت کریں۔ اچھا میری ایک شرط ہے۔ کیسی شرط؟ سرخ ٹماٹر ہوتے ہوئے بولی تھی، تم مجھ سے پیار کرو؟ پھر مجھے نہیں آتا، وہ ہڑبڑا کر بولی تھی، اس لیے تو کہا ہے میں سب سکھا دوں گا۔ بیلا نے اس کو مسکراتے ہوئے دیکھا تو کتنا پیارا تھا، ریان نے پھر ایسا سکھایا کہ جان تاروں نے بھی نظریں جھکا لی تھی۔ خود کو اظہار میں لانے کے لیے ہوتے ہیں، شعر کب نام کمانے کے لیے ہوتے ہیں، آؤ ہم اشک فشانی سے چراغاں کر لیں، رنج ہی رنج مٹانے کے لیے ہوتے ہیں، گردنیں کون جھکاتا ہے محبت میں سعید، یار سینے سے لگانے کے لیے ہوتے ہیں، یار سینے سے لگانے کے لیے ہوتے ہیں۔ اس نے وعدہ کیا تھا کہ اس گڑیا کو کبھی تکلیف نہیں دے گا، اور پھر اس نے یہ وعدہ نبھایا۔ 3 سال بعد بیلا کے ہاں بیٹے کی پیدائش ہوئی تھی جو بالکل اپنے ماں باپ کی کاپی تھا، پھر ان کی زندگی خوشیوں سے بھر گئی تھی۔ ان دونوں نے ماضی میں جو تکلیفیں سہی تھی، اللہ نے وہ کمی پوری کر دی تھی، اور کچھ کہانیاں آدھی ادھوری ہو کر بھی مکمل ہو جاتی ہیں، چھوٹی دنیا کی طرح ختم شد۔ سو ڈیئر ریڈرز، جتنا اس میں چھوٹی دنیا نام ہے، آپ لوگوں کو پتہ چل ہی گیا ہوگا کہ ناول کا نام ہے چھوٹی دنیا، اور اس کی رائٹر ہیں ریزے
تو امید کرتی ہوں کہ آپ سب کو یہ ناول پسند آیا ہوگا. تو ملتے ہیں کل نیو ناول کے ساتھ یا پرسوں نیو ناول کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، خوش رہیں. اللہ حافظ.